اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك رسول الله مثل ما صليت وترحمت على إبراهيم وآله يا الله اللهم صب رحمتك عليهم صبا فهم من علمونا ما الله وشفعهم فينا فهم من ضحوا من أجل إعلاء لا إله إلا الله صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإن فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين يا سوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين
على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء کی آیات نمبر 51 سے لے کے 58 تک کی تلاوت کا شرف حاصل کیا. اب اس کا ترجمہ سماعت فرمائیں. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے. اور وہ لوگوں جو ایمان لا چکے ہو, تم یہود اور نصاروں کو دوست نہ بناؤ, وہ ایک دوسرے کے دوست ہیں, تم میں سے جو انہیں دوست بنائے گا تو وہ یقیناً انہی میں سے ہو جائے گا. بے شک اللہ تعالی ظلم کرنے والوں کی قوم کی رہنمائی نہیں کرتا. پس اے رسول, جن لوگوں کے دلوں میں مرض ہے تو انہیں دیکھتا ہے کہ وہ ان کے بیچ سرعت کے ساتھ جاتے ہیں, کہتے ہیں کہ ہم ڈرتے ہیں کہ ہم پر کوئی گردش نہ آ پڑے. بس قریب ہے کہ اللہ تعالی نمایاں فتح یا اپنی طرف سے کوئی اور امر لے آئے. پھر یہ منافق
جو کچھ اپنے دلوں میں چھپائے ہوئے ہیں اس پر نادم ہو. اور وہ لوگ جو ایمان لا چکے کہیں گے کہ کیا یہی وہ لوگ ہیں جو اپنی سخت قسمیں کھاتے تھے, کہ وہ یقیناً تمہارے ساتھ ہیں, ان کے اعمال ضائع ہو گئے, پھر وہ نقصان اٹھانے والے ہو گئے. اے وہ لوگوں جو ایمان لا چکے, یاد رکھو کہ تم میں سے جو کوئی بھی اپنے دین سے پھر جائے گا تو عن قریب ہی اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو لے آئے گا جن کو وہ دوست رکھتا ہے اور وہ اس کو دوست رکھتے ہیں. وہ مومنوں پر نرم دل ہوں گے, کافروں پر سخت ہوں گے. وہ خدا کی راہ میں جہاد کریں گے اور کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے وہ نہیں ڈریں گے. اللہ تعالیٰ کا فضل ہے, وہ جس کو چاہتا ہے عطا فرماتا ہے, اور اللہ تعالیٰ کشائش والا بہت جاننے والا ہے. ماں سوا اس کے نہیں ہے کہ تمہارا حاکم اللہ تعالیٰ ہے اور اس کا رسول اور وہ لوگ جو ایمان لا چکے, نماز قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ دیتے ہیں دراں حالے کے وہ رکوع کرنے والے ہیں. اور جو کوئی اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول اور ان لوگوں کو جو ایمان لا چکے حاکم بنائے گا, بس یقیناً اللہ تعالیٰ کا گروہ ہی غالب رہنے والے ہیں. اور وہ لوگوں جو ایمان لا چکے ہو, ان لوگوں کو جن کو تم سے پہلے کتاب دی گئی تھی, ان میں سے جنہوں نے تمہارے دین کو ٹھٹھا اور کھیل ٹھہرا رکھا ہے اور کافروں کو حکم بنائے ہوئے ہیں, اور اگر تم ایماندار ہو تو اللہ تعالیٰ ہی سے ڈرو, اور جس وقت تم نماز کے لیے بلاتے ہو وہ اسے ٹھٹھا اور کھیل ٹھہراتے ہیں. یہ اس وجہ سے ہے کہ وہ لوگ بے عقل ہیں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. بر محمد و آل محمد صلوات. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خوجہ پیرائشیہ سناشری جماعت کراچی کی جانب سے منعقدہ ہمارے آج کے سیشن کا باقاعدہ آغاز ہمارے محترم بزرگ اور ممبر مینیجنگ کمیٹی جناب تقی جعفر صاحب نے قرآن حکیم کی تلاوت کلام پاک سے کیا. مومن کرام, چاہے کوئی خوشی ہو یا غم, مجلس ہو یا سیمینار, یقیناً ہمارا مرکز اہل بیت علیہم السلام کی ذوات مقدسہ ہوا کرتی ہیں. اور خصوصاً سوئے امام حسین علیہ السلام کی مناسبت سے میں گزارش کروں گا برادر شجاع رضوی سے کہ وہ موضوع کی مناسبت سے کوئی کلام ہماری سماعتوں کے نظر کر سکیں, اور ساتھ ہی ساتھ مصائب سید الشہداء سے آج کی اس مجلس علمی کو مزید پر نور کر سکیں. جناب برادر شجاع رضوی, برائے خوشنودی امام زمانہ بلند تر صلوات. برائے تاجیل ظہور منتقم کربلا بصدائے بلند صلوات. تم حسینی ہو تو پھر اپنا سبق یاد کرو, تم حسینی ہو تو پھر اپنا سبق یاد کرو. علم کی بات کرو, علم کو آباد کرو. تم حسینی ہو, علم بے ہوش حواسوں کو جگا دیتا ہے. علم
انساک عقیدے کو جلا دیتا ہے، علم اللہ سے بندے کو ملا دیتا ہے، تم حسینی ہو، علم خاموش بھی ہر طور بھلا لگتا ہے، علم گویا ہو تو بے علم جدا لگتا ہے، کثرت علم سے بندہ بھی خدا لگتا ہے، تم حسینی ہو، علم ہر دور جہالت میں بٹھا دیتا ہے دھاک، کیا خلیفہ کی خلافت کوئی چل پاتی خاک، نہ بچاتا جو در علم تو ہو جاتی ہلاک، تم حسینی ہو، علم انسان کے ہر زخم کو دھو جاتا ہے، علم عرفان الہی میں جو کھو جاتا ہے، تیغ کے سائے میں بھی چین سے سو جاتا ہے، کربلا مار کا ہے علم کے غداروں سے، علم کا کوئی تعلق نہیں مکاروں سے، علم ملتا نہیں بازاروں سے درباروں سے، علم ہے برسر پکار ستمگاروں سے، علم وابستہ ہے زنجیر کی جھنکاروں سے، شام سے اٹھتی ہوئی زینب للکاروں سے، علم بکتا ہے نہ جھکتا ہے نہ کٹ سکتا ہے، علم بے تیغ بھی میدان کو پلٹ سکتا ہے، ہنس کے یہ جہل کے لشکر کو الٹ سکتا ہے، علم کے شہر کی چھاؤں میں پلی ہے زہرا، گلشن علم کی پاکیزہ کلی ہے زہرا، گر ہو دربار خلافت تو علی ہے زہرا، اور خیبری بن کے کبھی نکلا حنینی بن کر، علم جیتا ہے زمانے میں حسینی بن کر، علم ایران سے پھیلا ہے خمینی بن کر، تم حسینی ہو، جہل کو موت مگر علم کو جینا جانا، طالب علم کا میں نے تو ٹھکانا جانا، مجلس شہ میں یہ ہر روز کا نہ جانا، تم حسینی ہو تو پھر اپنا سبق یاد کرو، علم کی بات کرو، علم کو آباد کرو، تم حسینی ہو۔ عزیزان، چند لحمات کی اور زحمت آپ کے لیے سید و شہدہ کے حوالے سے آپ کے سامنے کلام مصائب کا پیش کر رہا ہوں، آپ کے گریے کے لیے ایک بار مل کے بسر آیا بلند صلوات۔ السلام علی
الخصيب السلام على الخض التنيب سلامه سريش مقدس بار جو خون سے سرخ تھی اور سلام خاک آلودہ رخساروں پر سلام اس پہ جو ٹھہرا زمین پہ تیروں کی وہ جس نے سجدہ حق میں لہو جبی رکھی ہاں قد سكن تباسك وخفية تنفاسك اپنے اپنے دست و با ساکن کر لیے تھے اور آپ کی سانسیں رکنے لگی تھی میرا مولا حسین جانے یا میرا مولا امام زمانہ جانے یا مولا نے اپنے دست و با کیوں ساکن کر لیے بدن پہ زخم لگے پورا بدن لرزتا ہے لیکن جس کے بدن پہ 900 سے زیادہ زخم ہو خدا جانے یا میرا مولا امام زمانہ جانے کہ اس نے اپنے دست و پا کو کیوں ساکن کر لیا شاید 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 تھا دست و پا کی یہ ساکن کہ چل رہی تھی چھری وہ سانس روکے ہوئے تھا کہ ماں سرحانے تھی بہت سکون سے خدا کی طرف چلا ہے حسین پتا چلے نہ یہ ماں کو تڑپ رہا ہے حسین بہت سکون سے خدا کی طرف چلا ہے حسین پتا چلے نہ یہ ماں کو تڑپ رہا حسین جو میرا فرض تھا ماں ادا کیا میں نے زمین میں لاش اصغر چھپا دیا میں نے جوان بیٹے کا لاشا اٹھا لیا میں نے میں اب بھی پیاسا ہوں پانی نہیں پیا میں نے بہت سکون سے خدا کی طرف چلا ہے حسین پتا چلے نہ یہ ماں کو تڑپ رہا ہے حسین یہاں سے سیدھا میں اصغر کے پاس جاؤں گا نہ ڈر لگے اسے سینے پہ میں سلاؤں گا نہ میں بغیر سکینہ سکون پاؤں گا میں ایک دن اسے زندہ میں لینے آؤں گا بہت سکون سے خدا کی طرف چلا ہے حسین پتا چلے نہ یہ ماں کو تڑپ رہا ہے حسین انا للہ و انا الیہ راجعون رضا بقضائه و تسلیما جزاک اللہ امین گرام ہمارا آج کا موضوع بظاہر آسان لیکن بباطن ایک دشوار موضوع ہے یہ وہ موضوع ہے کہ جس پر گفتگو کرنے کا حق معاشرے کا ہر فرد رکھتا ہے
کیونکہ انسان بنیادی طور پر ایک روحانی مخلوق ہے اور علم روح انسانی کی غذا ہے اور ہر وہ شے جو ذی روح ہے اسے اپنی غذا کی تلاش ہوتی ہے لیکن ساتھ ہی ساتھ انسان اس پر گفتگو کا استحقاق اس کے اطراف و جہات اور جوانب و عبائد سے اچھی طرح بجائے خود محققانہ طور پر واقف نہ ہونے کی وجہ سے کھو دیتا ہے۔ ہماری خوش نصیبی ہے کہ ہمارے درمیان آج ایک ایسی شخصیت موجود ہیں کہ جن کی علمی کاوشیں اور علم کے حوالے سے جن کی محققانہ تحقیق اور ماہرانہ نظر یقیناً کسی تعارف کا محتاج نہیں۔ ہم آج کی اس نشست میں سید العلماء آیت اللہ عقیل الغروی کو خوش آمدید کہتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے مہمان عالم ڈاکٹر قلب صادق، ہمارے دیگر معززین علماء کرام، ایجوکیشنسٹ، کمیونٹی معززین، برادران اور خواہران کو خوش آمدید کہتے ہیں کہ جو ہماری درخواست پر یہاں تشریف لائے۔ ساتھ ہی ساتھ میں گزارش کروں گا انٹرنیشنل اسکالر سید عقیل الغروی سے کہ وہ پلیز اسٹیج پر اپنی مخصوص نشست پر تشریف لائیں۔ برائے خوش نیودی امام زمانہ بلند تھا صلوات۔ برائے خوش نیودی امام زمانہ بلند تھا صلوات۔ سامعین گرامی، رشتہ علوم و اقدار کی مناسبت سے یہ ہماری دوسری سالانہ نشست ہے۔ وہ لوگ جو کسی مجبوری کی بنا پر ہماری پچھلی نشست میں نہ آ سکے ہوں یا وہ لوگ جو پچھلی نشست میں موجود تھے ان کے اذہان میں ان مطالب کو دوبارہ اجاگر کرنے کے لیے اور آج کی نشست کو ہماری پچھلی نشست کے رابطے کے لیے میں گزارش کروں گا ہمارے سینئر ساتھی ڈاکٹر حسین کانانی سے کہ وہ ہماری پچھلی نشست کی گفتگو کو سمرائز فارم میں آپ کے سامنے پیش کریں تاکہ پھر اس رابطے کو مزید آگے بڑھایا جا سکے۔ ڈاکٹر حسین کانانی، برائے خوش نودی امام زمانہ بلند تھا۔ الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ ذکر ہوا کہ میرے یہاں پر موجود ہونے کا فقط اور فقط مقصد اسی بزم میں اسی موضوع پر آیت اللہ سید عقیل الغروی صاحب قدس اللہ علیہ کی گزشتہ سال کی کہ معروضات اور آج آپ جو معروضات پیش کریں گے ان کے درمیان ارتباط پیدا کرنا ہے۔ میں مزید کسی تمہید کے ان معروضات کا خلاصہ پیش کرتا ہوں کہ جو آپ نے گزشتہ سال یہاں پر بیان فرمائے۔ آپ نے اپنی گفتگو کا آغاز فلسفے کی مختصر سی تاریخ کے ساتھ فرمایا۔ فلسفہ یا فلسفی جس کا آج لوگ مذاق اڑاتے ہیں اور اسے فقط لفظوں کا گورکھ دھندا سمجھتے ہیں، جتنے بھی علوم و فنون ہیں پہلے وہ سب اسی ایک عنوان کے تحت آتے تھے۔ فلسفے کو پہلے دو حصوں میں بانٹا جاتا تھا، ایک کو کہتے تھے فلسفہ نظری یا تھیوریٹیکل فلسفی اور دوسرے کو فلسفہ عملی یا پریکٹیکل فلسفی۔ فلسفہ نظری یا تھیوریٹیکل فلسفی کو کی بھی تین بنیادی شاخیں ہوا کرتی تھیں۔ ایک کو کہتے تھے طبیعیات، جس میں ہمارے نیچرل ورلڈ سے متعلق تمام علوم، فزکس، کیمسٹری وغیرہ آتے تھے۔ دوسرا کہلاتا تھا ریاضیات یعنی میتھمیٹکس، اور تیسرا الہیات، جس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے متعلق بحثیں ہوا کرتی تھی۔ یہ تو ہوا تھیوریٹیکل فلسفی۔ اسی طرح پریکٹیکل فلسفی یا فلسفہ نظری، اس کی بھی تین بنیادی شاخیں ہوا کرتی تھیں۔ ایک کو کہتے تھے فلسفہ اخلاق یا تہذیب نفس یا ایتھکس، دوسرا تدبیر منزل، اور تیسرا سیاست مدن۔
پھر فلسفے کی ان تین بنیادی نظری اور عملی شاخوں کی شاخیں در شاخیں نکلتی چلی گئیں اور ہر علم ایک مستقل علم بنتا چلا گیا. آج دنیا میں جتنی بھی سائنسز ہیں اور جتنی بھی برانچز آف نالج ہیں وہ سب کے سب در حقیقت فلسفے ہی کی دین ہیں. فلسفے کا مذاق اڑانے والے یہ بھول جاتے ہیں کہ خود ان کا وجود بھی اسی فلسفے سے آیا ہے. اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ پھر خود فلسفے کے دامن میں دو علوم ہیں, ایک کو کہتے ہیں اپسٹیمالوجی یا علم شناسی جو حقیقت علم سے بحث کرتی ہے, اور دوسرے کا نام ہے انٹولوجی یا وجود شناسی جو وجود یا ایگزسٹنس سے بحث کرتی ہے. یہ لفظیں نئی لفظیں نہیں ہیں. انٹولوجی کا لفظ ارسطو کے ہاں آیا ہے اور ارسطو سے لے کر ابن سینا تک اس پر کام ہوتا رہا. بعد میں مکتب اہل بیت سے تعلق رکھنے والے فلاسفر نے انٹولوجی یا وجود شناسی کو نئی نظر اور انقلابی نظریہ عطا کیا, اور اس میں سر فہرست ایک شخصیت کا کنٹریبیوشن ہے, وہ علامہ صدر الدین شیرازی علیہ الرحمہ معروف باب اللہ صدرہ ہے. انٹولوجی ہی نہیں اپسٹیمالوجی کے میدان میں بھی مکتب اہل بیت علیہ السلام سے تعلق رکھنے والے فلاسفہ نے زبردست کنٹریبیوشن کیا ہے, اور اس میں ہمارے عصر کے فلسفی آیت اللہ العظمہ علامہ محمد حسین طباطبائی علیہ الرحمہ صاحب تفسیر میزان سر فہرست ہیں. اس مقام پر آپ نے اس بات پر افسوس اور بیزاری کا اظہار فرمایا کہ آج ہم اپنے ان محسنوں کو بھولے ہوئے ہیں. دوسرے تو ہمارے کنٹریبیوشنز کو اپنا کام بنا کر پیش کر رہے ہیں مگر ہم خواب غفلت اختیار کیے ہوئے ہیں. یہاں میں ایک خوش آئند بات کا تذکرہ کرنا چاہتا ہوں کہ مولانا ہی کے توجہ دلانے پر ان سال پہلی مرتبہ ایک فل ڈے سیمینار جمعہ 24 دسمبر 17 محرم کو منعقد کیا جا رہا ہے کراچی یونیورسٹی میں. اس سیمینار کا موضوع ہے حکمت متعالیہ جس کے موجد و بانی ملا صدرہ ہیں, اور یہ سیمینار کراچی یونیورسٹی کا جو ڈپارٹمنٹ آف اسلامک لرننگ ہے اور حکمہ فاؤنڈیشن جس کی سربراہی قبلہ مولانا حجت الاسلام والمسلمین علی سلمان نقوی صاحب فرماتے ہیں, ان کے جوائنٹ کولیبریٹ سے منعقد ہو رہا ہے. اس کے دعوتی کارڈ باہر اسٹال پہ موجود ہیں. نشستیں لمیٹڈ ہیں, جو حضرات شریک ہونے کو اپنے شریک ہونے کو یقینی بنا سکتے ہیں وہ باہر سے کارڈ حاصل کر سکتے ہیں. رجسٹریشن کی بہرحال کوئی فیس ویس نہیں ہے. اس کے بعد آپ نے موضوع سخن یعنی علوم و اقدار سے متعلق فرمایا کہ ایک طرف یہ موضوع اپسٹیمالوجی یا علم شناسی یعنی فلسفہ نظری یا تھیوریٹیکل فلاسفی سے جڑا ہوا ہے, اور دوسری طرف اس کا تعلق ایتھکس یا علم اخلاق یا فلسفہ عملی یا پریکٹیکل فلاسفی سے بھی ہے. فلاسفی آف ایجوکیشن یا فلسفہ تعلیم کے موضوع پر مغرب کے جن فلاسفہ نے کام کیا ہے اس میں سر فہرست ہربرٹ اسپینسر اور جان ڈیوی کا نام آتا ہے. اس کے بعد دوسرے کانٹے, ہیگل, گوئٹھے, ڈانٹے اور دوسرے کے نام آتے ہیں. آج بڑے صغیر میں اور دنیا کے اکثر ممالک میں جو نظام تعلیم قائم ہے وہ انہی کے یعنی پروفیسر جان ڈیوی کے نظریے پر قائم ہے, اور وہ نظریہ کہلاتا ہے فلاسفی آف پریگمیٹزم یا فلسفہ افادیت. جیسا کہ نام سے ہی ظاہر ہے کہ اس نظریے کی بنیاد اور اساس فائدے پر قائم کی گئی ہے. وقت کے گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ افادیت انتہائی سطحی درجے کی افادیت رہ گئی, اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ آج ہماری تعلیم ٹوٹلی جاب اورینٹیڈ اور مری اورینٹیڈ ہو کر رہ گئی, اور اس کا فقط مقصد روزی روٹی کمانا رہ گیا. حضرت علامہ نے اس فکر و سوچ کو انسانی وجود کا سب سے بڑا ضیاء قرار دیا. آپ نے فرمایا انسان فقط مادی حیوان نہیں ہے بلکہ اس سے کہیں بلند و برتر ہے. پروردگار نے اس کے جسم کے ساتھ روح و عقل و ضمیر پیدا کیا ہے. اب اگر کلمہ لا الہ پڑھنے والے, محمد رسول اللہ اور علی ولی اللہ کا دم بھرنے والے اپنے پورے طالبی کیریئر میں اللہ و رسول و علی کو بھول جائیں اور تقریب مغرب کی کریں اور پھر اس کے بعد چاہیں کہ وہ ان سے بڑے بن جائیں تو یہ ممکن نہیں ہے, کیونکہ قرآن کریم کا صاف صاف اعلان ہے انتم العالون ان کنتم مؤمنین, تم ہی سر فراز و سر بلند رہو گے اگر تم صاحب ایمان رہو گے. غرض یہاں پریکٹیکلی صاحب ایمان رہنا شرط بتایا گیا ہے. موضوع سخن کے پہلے جز یعنی علم یا نالج سے متعلق بحث و گفتگو کرتے ہوئے آپ نے فرمایا کہ علم ایک جوہر مجرد یا
یا ایبسٹریکٹ ریالٹی ہے، اس کو ٹکڑوں میں بانٹا نہیں جا سکتا۔ دنیوی علوم اور دینی علوم کی تقسیم بندی کوئی بھی معنی نہیں رکھتی۔ آپ نے اس بات پر زور دیا کہ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ عصری علوم اور علوم اسلامی کو آپس میں اس طرح سے امتزاج دیا جائے کہ یہ لائن آف ڈیمارکیشن ختم ہو جائے۔ جس طرح بدن کی غذا روٹی ہے، اسی طرح علم غذا روح انسانی ہے۔ جسم ہمارا میٹر ہے اور خاکی ہے، اس لیے اس کی غذا بھی خاکی ہے اور زمین سے روزہ ہوتی ہے، مگر روح ہماری آن جہانی ہے، نوری حقیقت ہے، ایبسٹریکٹ ریالٹی ہے، اس لیے اس کی غذا بھی ایبسٹریکٹ ہے۔ اس کے بعد آپ نے روح انسانی کے دوسرے ایٹریبیوٹس مثلاً شجاعت، سخاوت، ثبات قدم، صبر، استقلال، حیا و غیرت وغیرہ کے بارے میں فرمایا کہ ان سب کا تعلق بھی روح انسانی سے ہے، نفس انسانی سے ہے، یہ بدن و جسم انسانی کے اوصاف نہیں ہیں۔ اسی لیے تو یہ صفات جسمانی ریاضتوں سے انسان میں ڈیولپ نہیں ہوا کرتی، بلکہ اس کے لیے نفسانی اور روحانی غذا کی ضرورت ہوتی ہے، اور نفس کی غذا ہے علم، جو انسان میں ان تمام ویلیوز کو قوی کرتا ہے۔ اور اسی لیے تعلیم کو قوت نفس انسانی کو بڑھانے کے لیے اور روح انسانی کو بالغی عطا دینے کے لیے، بالغی عطا کرنے کے لیے ہونا چاہیے، نہ کہ روزی روٹی کمانے کے لیے۔ اپنے موضوع سخن کے دوسرے جز یعنی اقدار یا ویلیوز پر گفتگو کرتے ہوئے آپ نے فرمایا کہ خود ویلیوز کی ڈیفینیشن مغربی مفکرین کے نزدیک وہ نہیں ہے جو ہمارے نزدیک ہے۔ وہ جسے ویلیوز کہتے ہیں وہ خود ان کے نزدیک چینج ہوتی رہتی ہے، بدلتی رہتی ہے۔ کل کی ویلیوز ان کے نزدیک کچھ اور تھی، آج کی ویلیوز کچھ اور ہیں، اور کل کی ویلیوز کچھ اور ہوں گی، مگر ہم جسے ویلیوز کہتے ہیں وہ نفس انسانی کے وہ بنیادی اوصاف ہیں جو کبھی نہ تبدیل ہوئے ہیں اور نہ کبھی تبدیل ہوں گے۔ رسوم ہیں جو تبدیل ہوا کرتی ہیں، ویلیوز یا اقدار تبدیل نہیں ہوا کرتی۔ یہ جغرافیائی، اقتصادی، سماجی اور سیاسی حالات ہوتے ہیں جو ان اقدار یا ویلیوز کے اظہار کی رسوم کو ضرور تبدیل کرتے ہیں، وہ خود ویلیوز کو ختم یا مٹا نہیں سکتے، ختم کر سکتے یا مٹا نہیں سکتے۔ اس مقام پر آپ نے مجمع کے سامنے ایک سوال اٹھایا، آج مغرب میں جو نظام تعلیم رائج ہے، آیا اس میں کہیں ویلیوز کی بات ہوتی ہے؟ وہاں ویلیو اورینٹڈ فکر تو ڈیولپ ہی نہیں ہوئی ہے۔ وہاں تو اپروچ یہ ہے کہ بچے پر اتنا بوجھ لاد دو کہ جتنی جلد ہو سکے وہ ہمارا کامیاب مزدور بن جائے، کہ جس کے ذریعے ہم کما سکیں، اور پھر اس سے اس طرح سے کام لو کہ ریٹائرمنٹ کی ایج سے پہنچتے پہنچتے مر بھی جائے، تاکہ جب کام کا نہ رہے تو ہم پر بوجھ بھی نہ بنے۔ آپ نے فرمایا، آج سرمایہ داروں نے ایجوکیشن کے نام پر ایسی کامیاب پلاننگ کی ہے کہ آپ کا بچہ ان کے مزدور کے بطور تربیت پا رہا ہے۔ بچہ آپ کا ہے، سرمایہ آپ کا ہے، مگر مزدور ان کا بن رہا ہے۔ یہاں پر آپ نے اپنی ہی تقریر سے مقرر ارشاد ہوئی ایک تمثیل کا آغاز فرمایا کہ گویا آج کا نظام تعلیم، مغربی نظام تعلیم، انسانی بچوں کو مداری کا بندر بنا رہا ہے۔ وہ کہیں سے چل رہی ہے اور ہمارے بچے اس پر ناچ رہے ہیں۔ یہ وہ سب سازشیں ہیں جو انسانیت کے ساتھ ہو رہی ہیں۔ ان سازشوں کو سمجھنے اور ان کے مداوے کے لیے متبادل حل تلاش کرنے کی ضرورت ہے۔ جب تک ہم اور آپ ایجوکیشنلی اپنے پاؤں پر نہیں کھڑے ہو جاتے، اقتصادی طور پر بھی ہم اپنے پاؤں پر کبھی نہیں کھڑے ہو سکتے۔ جس طرح سے ایک صحت مند جسم کے لیے بیلنس ڈائٹ ضروری ہے، اسی طرح نفس سے انسانی کو تربیت کرنے کے لیے بیلنس ایجوکیشن کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس کے لیے ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ کس ایج میں کس کریکٹر کو پلے کرنے سے کون سے کس کریکٹر کو پلے کرنے کے لیے کون سے علوم سکھانے اور پڑھانے کی ضرورت ہے۔ اپنی گفتگو کو اختتامی منزل پر پہنچاتے ہوئے آپ نے سامعین کو نصیحت فرمائی کہ آپ امانت دار اسلام ہیں، وابستگان محمد و آل محمد ہیں، وراثت داران کرب و بلا ہیں، اس امام کو ماننے والے ہیں جس نے اپنا سب کچھ لٹا کر انسانیت کو بچایا ہے۔ اس لیے آپ کو انسانیت پر روا رکھی جانے والی ان سازشوں کو سمجھنا ہوگا، کچھ سوچنا ہوگا، کچھ فیصلے کرنے ہوں گے، اپنے مبانی پر، اپنے ریسورسز اور سورسز پر غور کرنا ہوگا، یہ دیکھنا ہوگا کہ اللہ کیا کہتا ہے، رسول کیا کہتے ہیں، امام کیا کہتے ہیں، ہمارے تھنکرز کو، ہمارے علماء کو، ہمارے ایجوکیشنسٹ کو مل بیٹھ کر یہ دیکھنا ہوگا کہ آگے کیا کرنا چاہیے۔ انہیں اپنا فلاسفی آف ایجوکیشن پیش کرنا ہوگا، اپنا تعلیمی بورڈ تشکیل دینا ہوگا، اپنی یونیورسٹیز قائم کرنی ہوں گی، اپنا کریکولم اور اپنا سلیبس خود بنانا ہوگا، اور وہ ایسا سلیبس جو اتنا بیلنس ہو کہ یہ طے ہو کہ
کس ایج میں کون کون سے سبجیکٹس پڑھائے جائیں تاکہ ایک بیلنس پرسنالٹی وجود میں آ سکے. اپنی تقریر کے اختتام پر آپ نے ایک بار پھر موضوع اور علوم اقدار علوم و اقدار کی اہمیت کو واضح کرتے ہوئے فرمایا، علوم و اقدار وہ عنوان ہے جس پر پریکٹیکل اور تھیوریٹیکل کام کر کے ایک نیا فلسفہ تعلیم وضع کیا جا سکتا ہے. اس راستے سے آپ پوری دنیا کو ایک نئے طریقے سے کریکولم اور سلیبس کو ڈیزائن کرنے کا ہنر دے سکتے ہیں، اور جس دن یہ دینے میں آپ کامیاب ہو گئے اللہ کا وعدہ یعنی انت بالعالمین ان کنتم مومنین پورا ہو کر رہے گا، جس کے معنی ہے تم ہی سرفراز و سربلند رہو گے اگر تم صاحب ایمان رہو گے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. یہ تھا خلاصہ ان معلومات کا جو گزشتہ سال آپ نے اس بزم میں جن کا اظہار کیا. اگر مجھ سے کہیں کوئی اشتباہ رہ گیا ہو یقیناً آپ اپنی تقریر میں اس کا اضافہ فرما دیں گے. میں سمجھتا ہوں کہ اس کے بعد وہ لوگ جو آج پہلی دفعہ آئے ہیں اور پچھلی دفعہ نہیں تھے، اور وہ لوگ بھی جو پچھلی دفعہ تھے، ان سب کو گزشتہ گفتگو اور آج کی گفتگو میں اس بات قائم کرنے میں انشاءاللہ کوئی مشکل پیش نہیں آئے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یقیناً میں نہیں چاہوں گا کہ آپ کے اور قبلہ و کعبہ کے درمیان مزید مخل ہوں، بس جلدی جلدی صرف پروگرام کے فارمیٹ کے حوالے سے آپ کو انفارم کرتا چلوں کہ آغا کی تقریر ہوگی انشاءاللہ، اسپیچ کے بعد کوشچن آنسر سیشن ہوگا. کوشچن آنسر سیشن کے لیے ہمارے والنٹیئرس آپ کے درمیان میں رائٹنگ پیڈ اور پین کے ساتھ موجود ہوں گے. جو بھی اپنے کوشچنس کرنا چاہیں وہ ہمارے والنٹیئرس سے رائٹنگ پیڈ اور قلم لے کر اور کوشچنس کر سکتے ہیں. اس حوالے سے میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ چونکہ ہمارا یہ پروگرام متصل ہے نماز ظہرین کے ساتھ اور وقت کی چونکہ بہت کمی ہے اور یہ موضوع خود ایسا ہے کہ اس میں تشنگی بہرحال رہ جاتی ہے، تو خواہش یہی ہوگی کہ پلیز کوشچنس جو ہیں وہ موضوع سے ریلیٹڈ کیے جائیں تاکہ ہم اس موضوع زیادہ سے زیادہ مستفید ہو سکیں اس حوالے سے. اور پروگرام کے بعد انشاءاللہ نماز ظہرین محفل شاہ خراسان میں ہوگی، مرد حضرات وہاں چلے جائیں گے، اور خواتین جو کہ اس وقت اس ہال کی بیسمنٹ میں موجود ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ پروگرام کے اختتام پر فاطمیہ گرلز کالج کی طرف موو کریں، وہاں پر ان کے لیے نماز جماعت اور پھر نیاز کا اہتمام کیا گیا ہے. مرد حضرات جو کہ شاہ خراسان میں نماز ادا کریں گے وہ نماز کے بعد دوبارہ یہاں تشریف لے آئیں اور نیاز جو کھائیں. اس حوالے سے میں اب گزارش کروں گا سید العلماء قبلہ و کعبہ آیت اللہ عقیل الغروی صاحب سے کہ وہ آج کی محفل کا باقاعدہ آغاز کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين سيما على بقية الله في العالمين عجل الله تعالى له الفرج ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، معزز و معزز و عزیز سامعین و حاضرین، اس وقت میرے لیے انتہائی مسرت کی بات بھی ہے اور آزمائش کی بات بھی ہے کہ بزم میں میرے بزرگ، ہر اعتبار سے بزرگ، بزرگ ہی نہیں بلکہ بزرگوار حضرت علامہ ڈاکٹر سید قلبِ صادق صاحب قبلہ تشریف فرمائیں. پروردگار ہمارے اور تمام ملت اسلامیہ کے سروں پر ان کا سایہ برقرار رکھے. اس بزم میں
اور بھی علماء تشریف فرمائیں، دانشمندان، شعراء، ادباء، اہل فکر، اہل نظر، خصوصیت کے ساتھ ہمارے برادر عزیز القدر جناب حجت الاسلام والمسلمین مولانا سید سلمان نقوی صاحب حفظہ اللہ، سال گزشتہ اسی مقام پر، تقریباً اسی عنوان پر، علوم اور اقدار کے عنوان پر ایک گفتگو ہوئی تھی، اس کا خلاصہ آپ حضرات نے بھی سماعت فرمایا. لیکن قبل اس کے کہ میں موضوع پر گفتگو کا آغاز کروں، چند باتیں ایسی ہیں، چند نکات ایسے ہیں کہ ان کی طرف بھی توجہ دلانا ضروری محسوس ہوتا ہے. جو بانیان ہیں، جو اس سیمینار کے مہتممین ہیں، ان کے لیے میرے دل سے دعائیں نکلتی ہیں. میں رسمی طور پر شکریہ ادا کرنا نہیں چاہتا، پروردگار ان کے توفیقات میں اضافہ فرمائے. مختلف ملاقاتوں میں، مختلف نشستوں میں جو ان کے افکار اور جذبات میرے سامنے آئے، ہر رخ سے اور ہر پہلو سے قابل قدر ہیں. ان کے عزائم، ان کے اہداف اور ان کا طریقہ کار، وہ بھی بہت مثبت اور وقت کی ضرورت کے مطابق ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ کام علمی اور تعلیماتی محاذ پر کر رہے ہیں، مگر اس کام میں جو روح مذہبی، روح دینی، روح روحانی اس میں موجود ہے، وہ بہت قابل قدر عنصر ہے. اس اسٹیج پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں اور ایک کرسی خالی ہے، اور یہاں پر کوئی بھی نہیں ہے، بظاہر کوئی بھی نہیں ہے. مجھے انہوں نے، آرگنائزرز نے پہلے ہی بتایا تھا کہ انہوں نے یہ تہذیب، یہ ڈسپلن کیوں اختیار فرمائی، اور مجھے یہ بات پسند آئی، دل سے پسند آئی. دیکھیے، ہم اس وقت اس دنیا میں بے سرپرست نہیں ہیں. ہمارے سر پر حضرت ولی عصر عجل اللہ تعالی، کا سایہ مبارک و مقدس موجود ہے. ہمیں اس کا علم ہے، ہمیں اس کا یقین ہے، ہمارے پاس اس کے دلائل ہیں. قرآنی دلائل بھی ہیں، حدیث سے بھی دلائل ہیں، عقل سے دلائل ہیں، جو علم کلام میں اصول مدون ہوئے ہیں، جو دینیاتی اصول ہیں، جو تھیولوجیکل فریم ورک ہے، فریم آف ریفرنس ہے، اس کے مطابق ہمارے پاس کافی و شافی، بلکہ کافی و وافی و شافی سے زیادہ دلائل موجود ہیں کہ حضرت حجت عجل اللہ تعالی موجود ہیں، تشریف فرمائے. اور روایات سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ آپ مومنین کے معاشرے میں آتے جاتے رہتے ہیں. روایت میں ہے کہ ہم مومنین کے جنازے میں شرکت کرتے ہیں، نماز جنازہ میں شرکت کرتے ہیں، مومنین کے اجتماعات میں آتے ہیں جاتے ہیں. لیکن اہتمام الہی یہ ہے کہ وہ ہمیں ان نگاہوں سے نظر
نہیں آتے. اس ایمان, اس علم, اس آگہی اور اس یقین اور عام اصطلاح میں اس اعتقاد کے ساتھ ہم زندگی تو بسر کر رہے ہیں, لیکن کیا ہی بہتر ہو کہ ہم اپنے زندگی کے رسوم و رواج میں, معاشرتی معاملات میں کچھ ایسے طریقے اختیار کریں کہ ان کی موجودگی کا احساس بیدار رہے, ان کی قربت کا احساس بیدار رہے. اس کا ایک طریقہ انہوں نے یہ اختیار کیا کہ ایک سیمینار ہو یا سمپوزیم ہو یا کوئی, ایک کرسی خالی صدر میں موجود ہے, گویا ہمیں یہ احساس ہو کہ صدارت محفل خود حضرت ولی عصر جل اللہ تعالیٰ کو. ایک اچھی پہل ہے, مجھے پسند آئی. دوسرے معاشروں میں شاید یہ بات سمجھی نہ جا سکے, اسے اپریشیٹ نہ کیا جا سکے. موجودہ جو نظام ہے, موجودہ تہذیب ہے, دوسری جگہوں پہ نہیں ہو سکتا. نہ کیجیے, آپ کے گھر میں تو ہو سکتا ہے, آپ جہاں کر سکتے ہیں. آپ ایسے کام کرنے سے کیوں شرماتے ہیں, کیوں احساس کمتری میں مبتلا ہوتے ہیں؟ اس سے ایک احساس بیدار رہے گا کہ ہم خود قربت محسوس کر رہے ہیں ہر طرح کی نشستوں میں. یہ تو ایک علمی نشست ہے, مذہبی نشستیں ہوں, علمی نشستیں ہوں, معاشرتی نشستیں ہوں, آپ کے یہاں شادی کی محفل ہو, آپ اپنے بیٹے کی شادی کرتے ہیں, بیٹی کی شادی کرتے ہیں, سب کو دعوت دیتے ہیں, امام زمانہ کو کیوں نہیں دعوت دیتے؟ سب سے پہلے آپ کو یہ کرنا چاہیے کہ بیٹی یا بیٹے کا کارڈ شادی کا ایک عریضے کے ساتھ لے جا کے دریا میں سپرد کرے اور کہے, آقا آپ کو ہم دعوت دے رہے ہیں. اس کے بعد ان کے لیے کرسی رکھ دیں خالی, تاکہ یہ احساس ہو کہ بس میں ہم نے بلایا ہے, تو ممکن نہیں ہے کہ ہم نے بلایا ہو تشریف نہ لائے ہوں, عریضہ نہ پہنچا, یہ ممکن نہیں ہے. اور جب وہ ہوں گے اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ ہم خود کوئی غیر شرعی بات نہیں کریں گے, ہم خود کوئی غیر اخلاقی بات نہیں کریں گے. ہمارے بزرگ تشریف فرمائے, کسی زمانے میں ایک جملہ انہوں نے ارشاد فرمایا تھا. آپ جانتے ہیں کہ یہ کس قدر گہری باتیں کس قدر سبک انداز سے فرما دیتے ہیں. فرمایا کہ بھیا آپ تو یہ حال ہو گیا ہے کہ لکھنؤ میں امین آباد سے گزرتے ہوئے سڑک پہ ہم بتا سکتے ہیں کون بچی شیعہ ہے کون شیعہ نہیں ہے, اس لیے کہ سب سے تو پردہ نہیں ہوتا, اور جہاں کسی عالم و دین کو دیکھا فوراً پردہ ہو جاتا ہے. یہ ایک سائیکولوجی ہے, بے پرواہی سے سڑک پہ چلی جا رہی ہیں اور جہاں دیکھا کہ جناب جا رہے ہیں فوراً سر جھکا لیا, سر پہ پردہ. یہ مثال میں نے اس لیے دی کہ اگر ایک عالم دین کر پر نظر پڑ جائے یا اس کی موجودگی کا احساس ہو جائے تو ہم برائی سے بچتے ہیں, اور اگر امام حاصل کی موجودگی کا احساس ہو جائے تو کتنا انقلاب آ جائے گا ہمارے کردار میں, ہمارے رسوم میں, رواج میں. غفلت کا پردہ پڑا ہوا ہے, ہاں امام ہیں تو ہم کچھ بھی کر لیتے ہیں, لیکن جس وقت ہم خود شادی کی تقریب ہو, کوئی اور تقریب ہو, سب سے زیادہ جو ہے بے پرواہ ہو جاتے ہیں لوگ شادی کی تقریبات میں, اس لیے میں نے اسی کی مثال دی. کوئی بھی ہماری تقریب ہو, جب بیٹی کی شادی کے لیے خرچ نہیں ہوتا, جب بیٹی کی شادی کے لیے بر نہیں ملتا, رشتہ نہیں ملتا, تو عریضہ امام کو بھیجتے ہیں, اور جب شادی کرتے ہیں تو دعوت نامہ امام کو نہیں بھیجتے. کیا عشق ہے, کیا محبت ہے, کیا ریلیشن شپ ہے؟ اس وقت مولوی کے پاس آئیں گے, دعا بتا دیجئے, استغاثہ بتا دیجئے, عریضے چھوڑے جائیں گے 15 شعبان کو, 15 رمضان کو, ہمیشہ کہ آقا بیٹی کی شادی کا انتظام ہو جائے, رشتہ مل جائے.
دو مثالیں میں نے اس لیے دی, جو غریب طبقہ ہے اس کے لیے تو مالی ہی دشواری ہوتی ہے, جو امیر طبقہ ہے مالی دشواری نہ صحیح, رشتے کی دشواری ہے, لڑکی موجود ہے لڑکا نہیں مل رہا, اس وقت بھی آتے ہیں مولانا بتائیے کیا کرے رشتہ, اور وسیلہ وہی امام زمانہ ہے, عریضے چھوڑے جاتے ہیں. جب دولہا نہیں مل رہا تھا تو امام زمانہ کو پکارا گیا, جب دولہا مل گیا تو امام زمانہ کو بلا دیا گیا. یہ نہ کیجیے, آپ اپنی شادیوں میں دولہا کی کرسی ایک کنارے پہ رکھیے, بیچ میں سرکار ولی عصر کی کرسی رکھیے. احساس رہے کہ آقا تشریف فرمائیں, پھر دیکھیے کیا پر برکت عقد ہوگا, کیسا مضبوط عقد ہوگا, کیسی برکتیں شامل حال ہوں گی, مکروہات دنیا سے بچیں گے, محرمات سے بچیں گے, لغویات سے بچیں گے, خرافات سے بچیں گے, اور ساتھ ساتھ جو برکت نسبت حاصل ہوگی انشاءاللہ ایسی شادیاں کبھی طلاق نہ ہوگی, کبھی کوئی اس طرح کی باتیں نہ ہوں گی انشاءاللہ. یہ میں نے ایک بات اس لیے اس قدر وضاحت سے کہی کہ یہ یہاں پر جو کرسی رکھی, مجھے یہ بات پسند آئی, ہمارا علمی پروگرام ہو یا ہمارا معاشرتی پروگرام ہو, میں داد دیتا ہوں دعا دیتا ہوں کہ بہت اچھی رسم آپ نے شروع کی, اور جو لوگ لفظ رسم سے بیزار ہیں ان کو ایک حدیث سنا کر آگے بڑھ جاتا ہوں. اس وقت وہ حدیث بھی یاد آ گئی تو سنا دوں, اور یہ حدیث معتبر سندوں سے بلکہ صحیح سندوں سے اہل سنت والجماعت کے ہاں بھی شیعوں کے ہاں بھی موجود ہے, اور حدیث کے اصطلاح میں یہ مستفیضہ ہے, یعنی ہر طبقے میں تین سے زیادہ روات موجود ہیں, اور طبقہ اولا میں جو راوی اول ہیں وہ بھی تین سے زیادہ ہیں, اور جن میں دو معصوم ہیں. یہ روایت امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام سے, بھی مروی ہے, امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سے بھی مروی ہے, اور دوسرے اصحاب کبار و اصحاب اخیار و اصحاب محفوظین سے مروی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من سن سنتا حسنتا فَلَهُ أَجْرُهَا وَأَجْرُ مَنْ عَمِلَ بِهَا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. اگر کسی شخص نے کوئی ایک اچھی رسم ایجاد کی, اچھی سنت, اچھا طریقہ کار, سنت حسنہ, سنت حسنہ کی ادبی تعبیر کیا ہوگی؟ ایک اچھی رسم, ادبی تعبیر یہی, ایک اچھی رسم, ایک اچھی سنت, ایک اچھا طریقہ کار کسی نے اگر شروع کیا اس کو اس کا اجر ملے گا, اور جتنے لوگ اس سنت حسنہ پر عمل کرتے رہیں گے تا روز قیامت ان سب کو بھی اجر ملے گا, اور ان سب کے برابر اس کو بھی اجر ملتا رہے گا. جس ایک اچھی سنت, ایک اچھا طریقہ کار کسی نے اگر شروع کیا اس کو اس کا اجر ملے گا, اور جتنے لوگ اس سنت حسنہ پر عمل کرتے رہیں گے تا روز قیامت ان سب کو بھی اجر ملے گا, اور ان سب کے برابر اس کو بھی اجر ملتا رہے گا جس نے وہ سنت حسنہ ایجاد کی ہے یا شروع کی ہے. بہرحال خدا حضرات کو جزائے خیر دے اس ایک رسم کی. دوسری بات, یقیناً میری حیثیت کیا ہے, میری حقیقت کیا ہے, لیکن میں اپنے پورے وجود کے ساتھ ان حضرات کی کوششوں کی تائید کرتا ہوں جو یہ ایجوکیشن کی فیلڈ میں کر رہے ہیں, تھیوریٹیکلی اور پریکٹیکلی. ہمارا نظام تعلیم ممکن نہیں ہے کہ حضرت ولی عصر عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے تصور سے اور آپ کے برکات سے اور آپ کے فیضان علمی اور فیضان عملی سے جدا ہو سکے. یہ بالکل ایسی بات ہے جیسے سیاست و دین کے بارے میں علامہ اقبال کا غالباً مصرع ہے بہت مشہور کہ جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی. اسی طرح اگر تعلیم روحانیت سے جدا ہو جائے,
اگر تعلیم روحانیت سے جدا ہو جائے تو اصل تعلیم نہیں ہے, اس کے لیے جو مناسب لفظ ہے وہ میں کہنا نہیں چاہ رہا ہوں, کچھ نہیں. تلک نکرہ تلک شیطنا, پھر وہ کرتب بازی ہے, ہنر مندی ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے, یہ علم نہیں ہے, تعلیم نہیں ہے. تعلیم تو جیسے کہ گزشتہ خطبے میں عرض کر چکا ہوں اور اس کا خلاصہ آپ کے سامنے آ گیا کہ علم غذائے روح ہے, براہ راست کا تعلق روح سے. تو روحانیت کا دخل تعلیمی نظام میں ہونا لازمی, جہاں تعلیمی نظام میں روحانیت کا دخل نہیں ہے وہاں معاشرے کس رخ پہ جا رہے ہیں, کیا کچھ ہو رہا ہے, اس کے بیان کی ضرورت محسوس نہیں کرتا ہوں, اس لیے کہ وہ باتیں علم نشرہ ہیں, سب کو معلوم ہے کیا ہو رہا ہے. کلاس روم کی ڈسپلن کیسی ہوتی ہے, شاگرد و استاد کے درمیان ریلیشن شپ کیسی ہوتی ہے, اخلاقیات یونیورسٹیز میں کیسی ہیں, کالجز میں کیسی ہیں, اور پھر گھر کا ماحول کیسا ہے, اور پھر معاشرے کا ماحول کیسا ہے, سب آپ کو معلوم ہے. تعلیمی نظام کو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ تعلیمی نظام میں حضرت امام زمانہ علیہ السلام کا کیا دخل ہے, اس پوری کائنات میں ان کا دخل ہے, تو تعلیمی نظام ان سے بے دخل کیسے رہ سکتا ہے؟ اور اگر تعلیمی نظام میں آپ ان کا دخل تصور نہیں کرتے تو دین سے آپ کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے. کیا تعلق ہے آپ کا دین سے, روحانیت سے؟ دو علمی روایتیں آپ کے سامنے ہیں بظاہر, ہو سکتا ہے کہ بہت اگریسیو اسٹیٹمنٹ سمجھا جائے, سمجھا جائے تو سمجھا جائے. میں اکثر کہتا ہوں, جب ایسے جملے کہتا ہوں کہ آپ کے دل میں کچھ چبھے گا نشتر تو یاد رہے گی بات, کس وقت تکلیف ہوگی بعد میں آپ دعائیں دیں گے, بعد میں آپ جب اس کی لذت محسوس کریں گے, جب اس پہ عمل کریں گے اس کی لذت محسوس کریں گے, اس کی شیرینی محسوس کریں گے, تب اندازہ ہوگا. بظاہر دو روایتیں ہیں, علمی دو روایتیں جو شروع سے چلی ہیں, بالکل شروع سے. ذرا ذہن دوڑائیے, نگاہ دوڑائیے, کہاں تک جاتا ہے ذہن آپ کا؟ ایک علمی روایت وہ ہے جو حضرت آدم علی نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام سے شروع ہوئی, یہ انہیں علم سکھایا خود پروردگار نے. توجہ ہے, قرآن میں موجود ہے, اللہ نے علم سکھایا. اور اللہ نے جیسے, اب علمی گفتگو بعد میں آئے گی, دوسری علمی روایت کون سی ہے؟ دوسری علمی روایت بھی ہے, وہی جناب آدم کے قصے ہی سے متصل ہے. ایک بڑے حضرت کا نام آپ حضرات ہمیشہ سہارے کے لیے لیتے ہیں, جب کوئی برائی کرتے ہیں تو سہارا ان کا لے لیتے ہیں. حضرت ابلیس, ان کو لوگوں نے لقب دے رکھا ہے معلم ملکوت. لفظ معلم, ذرا توجہ کیجیے, مجھے نہیں معلوم, تحقیق میں نے اس موضوع پہ نہیں کی کہ یہ فقرہ کوائن کس نے کیا, یہ لقب دیا کس نے شیطان لعین کو, معلم ملکوت. نعوذ باللہ, جس شخص نے بھی یہ فقرہ قائم کیا ہے اسے لفظ ملکوت کے بھی معنی نہیں معلوم ہے اور لفظ معلم کی حرمت بھی نہیں معلوم ہے. ملکوت دست خدا میں ہے. فسبحان الذی بیدہ ملکوت کل شیء, عالم ملکوت کا علم نہیں رکھتے, کہتے معلم ملکوت اس کو, ابلیس کو. بہرحال ایک معلم ملکوت کا تصور بھی ہے, تو ایک نظام تعلیم وہ ہے جو معلم ملکوت سے چل رہا ہے, ایک نظام تعلیم وہ ہے جو حضرت حق سبحانہ و تعالی سے بتوسط آدم معصوم و آدم نبی چل رہا ہے. آپ کو اختیار ہے کہ اس نظام تعلیم میں جائیں یا اس نظام تعلیم میں جائیں. وہاں جو نظام تعلیم ہے معلم ملکوت حضرت ابلیس, تو معلوم ہے کیا ہے؟ معلوم ہے نتائج. اور جو حضرت, اب میں اپنے موضوع سے بھی مربوط ہو جاتا ہوں اسی مثال سے, علوم اور اقدار کا رشتہ.
علم اور عمل کا رشتہ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جیسے ہی حضرت آدم کو علم دیا ویسے ہی ان پہ بوجھ ڈال دیا, بار ڈال دیا, کس بات کا؟ اس علم کو عملی تطبیق دینے کے لیے. میں نے اسماء سکھائے ہیں, اب صاحبان اسماء کو پہچان کے تو دکھاؤں. انوار ائمہ معصوم, انوار خمسین و جبا, یہ روایت ہے. بالکل علمی بحث ہے, بالکل فلاسفیکل بحث ہے, بالکل اپسٹیمولوجیکل اور ایجوکیشنل بحث ہے. میں کوئی روایتی مذہبی تقریر نہیں کر رہا ہوں, لیکن یہ جو روایتیں عرض کر رہا ہوں یہ علمی موازین پر درست ہیں, اس لیے ان کا اشارہ کر رہا ہوں ان کی طرف. درست روایتیں رکھ کے عرض کر رہا ہوں. میں صرف ایک مدت کی طرف اشارہ کرنا چاہتا ہوں. ارے بزرگ تشریف فرمائے, اور انہیں یہ علم ہے کہ کتنے زمانے سے میں اس موضوع پہ کام کر رہا ہوں. دسمبر 83 ہندوستان میں ہم نے ایک سیمینار کیا تھا نیشنل لیول کا, جس کا عنوان تھا دینی علوم اور عصری علوم کے امتزاج پر نظام تعلیم کی تشکیل کے امکانات. وہ سیمینار ہوا, اس میں مدرسے کے کچھ لوگ شامل تھے, یونیورسٹیز کے لوگ شامل تھے, اور ہمارے ہندوستان میں جو ایک سب سے بڑی سرکاری تنظیم ہے تعلیمات سے متعلق, نیشنل کاؤنسل فار ایجوکیشنل ریسرچ اینڈ ٹریننگ NCERT, اس کے پروفیسر صاحبان شامل تھے. وہ سیمینار ہوا اور اس سیمینار میں پڑھے گئے مقالات کا ایک مجموعہ, ایک حصہ شائع ہوا. جب میں نے سرکار کی خدمت میں پیش کیا تو انہوں نے مجھے جس انداز سے دعائیں دی اور داد دی, وہ میرے لیے ہمیشہ زندگی کا سرمایہ ہے. 83 سے لے کر, اور اس سیمینار میں میرے مقالے کا موضوع تھا علوم اور اقدار. اس سیمینار میں 83 سے لے کر آج تک میرا قلم رکا نہیں ہے, میری نگاہ ٹھہری نہیں ہے. مسلسل اس موضوع پر مغرب میں, مشرق میں, یورپ میں, امریکہ میں جو کچھ لکھا جا رہا ہے وہ جمع کر رہا ہوں, کلیکٹ کر رہا ہوں, پڑھ رہا ہوں, تجزیہ کر رہا ہوں, تحقیق کر رہا ہوں. نہیں, کوئی تھیوری پیش کرنا, کوئی نظریہ پیش کرنا ایک دن میں نہیں ہوتا یہ کام. مہینے, دو مہینے, چھ مہینے, سال بھر میں بھی یہ کام نہیں ہوتا. پوری عمر صرف کرنی پڑتی ہے کسی ایک مکمل تھیوری کو پیش کرنے کے لیے, اور ایسی تھیوری کہ جس میں لاجیکل کنسسٹنسی ہو, جو مکمل طور پر ضرورتوں کو پورا کر سکے. آپ نے سال گزشتہ اس عنوان پہ یہاں سیمینار کیا, دل کو خوشی ہوئی, اور کچھ تمہیری باتیں اشارے کے طور پہ میں نے عرض کی. ابھی میں نے وہ پورا کام جو کیا ہے پچھلے 20-22-25 برس میں, جو اب ہزاروں صفحات پر ہے بلا مبالغہ, ابھی آپ کے سامنے پیش نہیں کیا, اور آج اس نشست میں بھی 2-3 نقطے پیش کروں گا. میں تنہا ہوں ہندوستان میں, میں نے تنہا یہ کام شروع کیا, تنہا پڑھ رہا ہوں, لکھ رہا ہوں, جمع کر رہا ہوں. مجھے خوشی ہوئی یہاں آ کر, آپ حضرات میرے دست و بازو بن گئے. مجھے اطمینان یہ ہوا کہ یہ خواب جو میں نے پلکوں پہ سجا رکھا ہے وہ آپ کے ذریعے سے عملی ہو جائے گا انشاءاللہ. ظاہر ہے وہاں ہمارے پاس دشواریاں یہ ہیں کہ ہم اقلیت در اقلیت در اقلیت ہیں, یہاں آپ کثرت میں ہیں الحمدللہ, آپ کے ہاتھ کھلے ہوئے ہیں. آپ اگر ان نظریات کو لے لیں گے اور اسے لے کے آگے بڑھائیں گے تو یہ میری زندگی کا بھی ماحصل ہے, اور یہ انشاءاللہ ہماری دنیا اور آخرت دونوں کا ماحصل ہے. یہ صرف ایک وقتی طور پر ایک اسکول یا ایک کالج یا ایک انسٹیٹیوشن چلانے سے متعلق عملی پالیسی میکنگ پروجیکٹ نہیں ہے, یہ ایک ہمگیر تعلیمی نظریہ ہے, نظریاتی سطح سے لے کر عملی سطح تک, تھیوریٹیکل سطح سے لے کر میتھڈولوجی تک. یہ نظریہ جب آپ پیش کریں گے, یہ بھول جائیے کہ آپ ایک مذہب سے متعلق اور آپ نظریہ پیش کریں گے تو دنیا قبول نہیں کرے گی. یہودی آج بھی اپنے مذہب اور اپنے دین سے جڑے ہوئے ہیں, اور جب وہ کوئی نظریہ پیش کرتے ہیں, جب اس میں سب کو فائدہ نظر آتا ہے تو سب قبول کر لیتے ہیں. آپ اگر کوئی چیز ایسی پیش کریں گے جس میں تمام دنیا کے لوگوں کے لیے فائدہ ہوگا, وہ قبول کر لیں گے. کیوں نہیں قبول کریں گے؟ احساس کمتری کیوں ہے؟ جھجھک کیوں ہے؟ رکاوٹیں کچھ زیادہ آئیں گی, مختلف قسم کی رکاوٹیں آتی ہیں.
آئیڈینٹی کی بھی رکاوٹ آ جاتی ہے. کبھی ہوتا ہے کہ تھیوری آپ نے پیش کی اور اس کے بعد وہ تھیوری ہائی جیک ہو گئی, آپ کا نام مٹا دیا گیا, کوشش کی گئی کہ ہر جگہ سے آپ کا ذکر نہ آئے, آپ کا حوالہ نہ آئے, آپ کا ریفرنس نہ آئے, اور وہ تھیوری ٹائٹل بدل کے یا کچھ الفاظ بدل کے کچھ ٹرمینالوجی چینج کر کے دوسرے کسی مغربی نام سے یا کسی اور نام سے وہ چیز سامنے آ جاتی ہے. اس طرح کی رکاوٹیں آئیں گی, لیکن جہاں نام و نشان مٹانے والے موجود ہیں وہاں آپ کے نام و نشان کو جرید وقت پر ثبت کرنے والی طاقت بھی موجود ہے, ثبت کرنے والی طاقت بھی موجود ہے. اور زندہ تاریخ سے مثال ہمیشہ سامنے رکھیے, کتنی کوششیں ہوئی اور آج تک ہو رہی ہیں کہ تاریخ عالم و آدم سے, تاریخ دین سے, تاریخ مذہب سے, تاریخ اسلام سے اہل بیت مصطفیٰ کا نام و نشان مٹا دیا جائے. مشرکین نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ابتر کا لقب دے دیا تھا, نعوذ باللہ. کس لیے؟ وہ خواب یہی خواب باطل ان کا یہ تھا کہ بے نام و نشان رہ جائیں گے, ان کے پاس اولاد نہیں ہے, کوئی بیٹا نہیں ہے, ابتر ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا فرمایا ان شانیہ کا ہو الابتر, آپ کا دشمن ہی بے نام و نشان ہو کر رہے گا, آپ نہیں. اس کے بعد پھر اہل بیت مصطفیٰ کے ساتھ کیا کیا ہوا, ابھی آپ آغاز محفل مصائب سے, آغاز مجلس آپ نے مصائب سے کیا. کربلا میں تو بنو میاں نے سمجھ لیا تھا کہ گویا ہم نے اولاد مصطفیٰ کو مٹا دیا, پامال کر دیا, اور گھوڑوں کی ٹاپوں سے اس طرح جسم پامال کیے کہ وہ ریت کے ذروں کے ساتھ مل گئے. لیکن آج پوری دنیا میں نام و نشان موجود ہے. قربانیاں چاہیے, ہمت چاہیے, حوصلہ چاہیے, وقتی طور پر رکاوٹوں سے پریشان نہ ہوں. آپ ہی سربلند ہو کر رہیں گے اگر آپ خدا, رسول, اہل بیت اور حضرت ولی عصر عجل اللہ تعالی فرجہ کے وفادار رہ کر ان کا تصور ہمیشہ ذہن میں اور قلب میں بسا کر کام کرتے رہیں. علم کا کام کیجیے, تعلیم کا کام کیجیے, دنیا کا کوئی بھی کام کیجیے, ان کا دخل ہے تعلیم میں. حضرت ولی عصر عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف, کب فیوان پہنچ رہا ہے. بس ایک جملہ اس باب میں اور کہہ کر گفتگو کو موضوع پر لاتا ہوں کہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا, بارہا کہہ چکا ہوں پھر عرض کر رہا ہوں, یا رسول اللہ یہ جو آپ فرماتے ہیں کہ آپ کے بعد بارہ آپ کے جانشین ہوں گے اور بارہواں جو ہوگا وہ پردہ غیب میں چلا جائے گا اور اتنی طویل غیبت ہوگی کہ لوگ بے یقینی میں مبتلا ہو جائیں گے اور اس کے بعد پھر حضور فرمائے گا, تو یہ اتنی طویل غیبت کے زمانے میں فلسفہ کیا ہے, وہ غیبت میں رہ کر کیسے فیض پہنچائے گا. حضور نے مسکرا کے فرمایا تم نے بادل کے پیچھے کبھی سورج کو دیکھا ہے؟ اتنی بڑی فلسفیانہ اور منطقی بحث کی ضرورت تھی اس بات کو سمجھانے کے لیے, لیکن نبی امی نے زبان فطرت سے سمجھا دیا, بادل کے پیچھے دیکھا ہے. کہاں کا, جب بادل آتا ہے تو سورج نظر نہیں آتا آنکھوں سے, سورج کی روشنی بظاہر نہیں پہنچتی, لیکن پھر بھی اس کی حرارت, اس کا نور, اس کی روشنی, اس کے اثرات زمین تک پہنچتے ہیں. جس طرح ابر کے پیچھے سے آفتاب کی برکتیں زمین تک پہنچتی ہیں, اسی طرح پردہ غیب کے پیچھے سے بھی ہمارے فرزند کا فیضان تم تک پہنچتا رہے. سو پہنچ رہا ہے, پہنچ رہا ہے, اور یقین کیجئے اب یہاں پر اسی بات کو ایک بات اور کہہ کے بس آگے بڑھ جاؤں. سورج سے انسان کو کتنا فائدہ پہنچتا ہے, سورج کو زمین, زمین کو سورج سے کتنا فائدہ پہنچتا ہے, ہماری زراعت کو سورج سے کتنا فائدہ پہنچتا ہے,
کتنا پہنچنا ہے فائدہ زراعت کو، زمین کی تہوں میں جو پتھر جواہرات بنتے ہیں، ایک معمولی پتھر کو یا مٹی کے ایک مشت خاک کو عقیق یمنی بنانے میں، ایک مشت خاک کو یاقوت بنانے میں سورج کی کرنیں کیا رول ادا کرتی ہیں، اس چیز کا احساس ہر فرد کو ہے؟ ہر شخص، ہر انسان جانتا ہے، سمجھتا ہے؟ اس نہیں جانتا. 90% لوگ یا اس سے بھی زیادہ لوگ پورے گلوب پر، پورے کرے ارض پر، ان تمام فلسفی، اس فلسفی سے، اس سائنس سے، اس سورج کے عمل دخل سے بے پرواہ غافل زندگی بسر کر رہے ہیں، فیض اٹھا رہے ہیں اور غافل ہیں. ایک مٹھی بھر انگلیوں پر گنے چنے والے سائنٹسٹ ہیں جو جانتے ہیں کہ سورج کی کرنیں، سورج کی روشنی، سورج کا وجود کیا کچھ کرتا ہے زندگی میں. کچھ تھوڑے سے سائنٹسٹ ہیں، جیولوجسٹ ہیں اور اس طرح کے لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں کہ زمین کی تہوں میں سورج کی کرنیں اور حرارت سے کیا انقلابات آتے ہیں. عام آدمی، ہم انگوٹھی پہنے ہوئے ہیں، ہر شخص زیور پہنتا ہے، انگوٹھی پہنتا ہے، عقیق، یاقوت، جواہرات، لیکن اسے خبر نہیں ہے کہ اس میں سورج کا دخل کتنا ہے. صرف چند لوگ ہیں روئے زمین پر جو سمجھتے ہیں سورج کا دخل کتنا ہے. عام لوگ نہیں جانتے، مگر فیض پہنچ رہا ہے. یہی صورت، یہی صورتحال آفتاب امامت کی ہے. امام کا فیض پوری کائنات کو پہنچ رہا ہے. سب نہیں جانتے کیسے پہنچ رہا ہے، کچھ لوگ جانتے ہیں کیسے پہنچ رہا ہے. پہنچ رہا ہے. سعادت مند وہ ہیں جو فیض شعوری طور پر حاصل کریں، جو غافل ہیں فیض تو حاصل کر رہے ہیں مگر غافل ہیں. سعادت مند کون ہے؟ زیادہ سعادت مند کون ہے؟ جسے یہ معلوم ہے کہ سورج کا فیضان کیسے ہماری زندگی میں ہے، ویسے ہی سعادت مند اور زیادہ سعادت مند وہ ہے جسے معلوم ہے کہ حضرت ولی عاصم عجل اللہ تعالی فرجہ کا فیضان ہماری زندگی میں کیسے ہے. یہ بات پاسنگ ریفرنس کے طور پہ ایسے ہی کہہ کے سرسری روا روی میں گزر سکتا تھا اپنا بھاری بوجھل فلسفیانہ مقالہ پیش کرنے کے لیے، لیکن یہ بات ایسی تھی نہیں جس روا روی میں کہی جائے. بات اہم تھی، اس لیے میں نے اہمیت کے ساتھ آپ کے سامنے عرض کی. اب جو باتیں گزشتہ نشست میں کہہ چکا ہوں اسے دہرانا نہیں ہے، صرف ایک بات عرض کرنی ہے. علوم کا جو رشتہ ہے اقدار کے ساتھ، نالج کا جو رشتہ ہے ویلیوز کے ساتھ، اسے ہم نے، اسے ہم کو گہرائی کے ساتھ درک کرنا پڑے گا، دریافت کرنا پڑے گا، کشف کرنا پڑے گا، ڈسکور کرنا پڑے گا. رشتے ہیں موجود، ان رشتوں کو ڈسکور کرنا پڑے گا. جیسے ایلیمنٹس، کتنے ایلیمنٹس تھے پہلے؟ 4 ایلیمنٹس کا تصور تھا نا، مٹی، پانی، ہوا اور آگ. ایلیمنٹ سارے اس وقت بھی تھے، کوئی نئے ایلیمنٹ سائنسدان حضرات نے بنائے نہیں ہیں، یہ سب ایلیمنٹس تھے. مگر انہوں نے دھیرے دھیرے اسی ایک مشت خاک کو لے کر اور تجزیہ کیا، انالائز کیا، تجزیہ کیا، تحقیق کیا اور اس کے نتیجے میں ڈسکور کیا، کشف کیا، نئے عناصر سامنے آتے چلے گئے. پھر ہر عنصر کی اپنی جو کیمسٹری ہے، ہر ایٹم کی اپنی جو کیمسٹری ہے، کس ایلیمنٹ میں، کس ایلیمنٹ کے ایٹم میں کتنے الیکٹرانس ہوتے ہیں، کتنے پروٹونز ہوتے ہیں، اس کا ایٹومک نمبر کیا ہوتا ہے، اور یہ سب چیزیں جو ہیں یہ دھیرے دھیرے ڈسکور ہوتی رہی، کور ہٹتا رہا، کشف ہوتی رہی، پردہ ہٹتا رہا.
اسی طریقے سے ہمیں اب یہ علمی سطح پہ محنت کرنی پڑے گی کہ کون کون سی قدریں، کون کون سے ویلیوز، کون کون سے اوصاف روح انسانی اور نفس انسانی میں پائے جاتے ہیں، اور وہ اوصاف براہ راست علم کی کس کرن سے پیدا ہوتے ہیں یا علم کی کس شاخ، کس برانچ سے اس پر اثر انداز ہو سکتے ہیں. توجہ ہے. یعنی ایک بچہ اگر آپ کے پاس آئے اور وہ بچہ کچھ کند ذہن ہے، اس کی ذہانت میں کچھ کمی محسوس ہو رہی ہے، آپ آئی کیو ٹیسٹ کرتے ہیں. لیکن جہاں تک آئی کیو ٹیسٹ کا طریقہ اور میتھڈ پہنچا ہے، اس سے کہیں آگے کی یہ بات ہے کہ آپ تجزیہ کریں کہ یہ کس سبجیکٹ میں کمزور ہے، میتھمیٹکس میں کمزور ہے، اور انہوں کے بعد پھر اس کے مزاج میں دیکھیں انسان میں کہ اس میں کون سا وصف کم ہے. مثلاً ہمارے بچے، چار بچے ہیں، چار میں ایک بہت جری ہے، جرأت مند ہے، شجاع ہے. رات کی تاریخی ہو، 12 بجے 2 بجے ہو رات کے، وہ کہہ دیے کہیں تنہا چلے جاؤ، چلا جاتا ہے. دوسرا بچہ اس سے بڑا ہے عمر میں، اسے کہیے ذرا سا کمرے کے باہر جاؤ، ایک گلاس پانی لے آؤ، تو کہتا ہے باہر اندھیرا ہے. اب یہ اس بچے میں یہ نقص کیوں ہے، اس بچے میں کیوں نہیں ہے، اس کو دور کیسے کریں گے؟ بہادروں کی کہانی سنا کے، قصے سنا کے، یا ڈانٹ ڈپٹ کے، زبردستی دھکا دے کے جاؤ، وہ تمہارا چھوٹا بھائی جا رہا ہے، تمہیں جانے میں کیا ہوگا؟ یہ تربیت کا طریقہ ہے. ایسے تربیت کریں گے، ایسے ایجوکیٹ کریں گے. ہمیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ کس علم کا سہارا لیں جو اس کا خوف دور ہو جائے. ایک بچہ وائلنٹ بہت ہے، طاقت ہے، بہادر تو ہے، لیکن اب وہ معلوم ہوا کہ بہادری کا اثر جو ہے وہ شجاعت سے بڑھ کے تہور تک پہنچ گیا. یعنی گھر میں بھی خاندان کے سارے بچے پریشان ہیں، اور اسکول تشریف لے گئے تو وہاں بھی ایک ہنگامے پہ موقوف ہے، گھر سے لے کے مدرسے تک کی رونق. روزانہ پرنسپل کا ایک نوٹ چلا آ رہا ہے، جناب آپ کا بچہ اس نے یہ کر دیا، یہ کر دیا. اس بچے کو صرف مار کے، ڈانٹ کے، گھڑک کے اس طریقے سے نہیں ہوتا، اور اسٹبن ہو جائے گا اور ضدی ہو جائے گا. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اب کون سا علم اسے پڑھائیں کہ یہ کنٹرول ہو جائے. اس پر کام ابھی ویسٹ میں بھی نہیں ہوا ہے، شروع بھی نہیں ہوا ہے، آغاز نہیں ہوا ہے. یہ کام آپ کر سکتے ہیں، اس لیے کہ آپ ہیں در بورڈ دنیا نے بنائے. سب سے بڑا علمی بورڈ آپ کا ہے، جب رسول نے کہا نا مدینہ العلم، رسول نے فرمایا انا دار العلم. یہ مدینہ العلم اور دار العلم کے معنی کیا ہے؟ سب سے بڑا بورڈ یہ، سب سے بڑا بورڈ یہ. وعلی بابها علی، اس کی طرح آپ انہیں اسی قرآن مجید، اسی انہیں احادیث کے مجموعوں سے، انہیں ائمہ اطہار علیہم السلام کی سیرت سے، اور پھر آپ اپنی ذہانت سے، فراست سے، اپنی فکر سے، اپنے تفکر سے، تعقل سے، دنیا بھر کا فلسفہ پڑھیے. سب دیکھیے، کوئی بھی نظام ایسا نہیں ہے جو مکمل شر ہو، اور کوئی بھی نظام ایسا اس وقت نہیں جو مکمل خیر ہو. انکلوڈنگ ہاں، اور آپ جو نظام بنا لیں گے وہ مکمل خیر نہیں ہوگا، یہ سن لیجئے پہلے ہی. کیوں مکمل خیر نہیں ہوگا؟ ہم سب خاکی و خاتی و گناہگار ہیں. اجتہاد کا دروازہ کھلے ہی اس لیے کہ تنقید ہوتی ہے. آیت اللہ خوئی نے یہ فرمایا تھا، ان کے بعد ان کے شاگرد کہتے ہیں، وہ استاد سیدنا الاستاد نے یہ فرمایا تھا، لیکن اس میں یہ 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 کمزوریاں ہیں، میں یہ عرض کرتا ہوں. آیت اللہ شہید باقر الصدر، ان کے شاگرد محمود ہاشم کہتے ہیں، سیدنا الاستاد شہید نے یہ فرمایا تھا. ابھی کئی برس گزرے ہیں شہید کا، میں یعنی محاورتن کہہ سکتا ہوں کہ شہید کا لہو ابھی خشک نہیں ہوا ہے، ابھی کی بات ہے، شہید صدر کی وفات، شہادت ہوئی ہے. ان کے امیڈیٹ شاگرد
وہ ان کے نظام پر تنقید کر رہے ہیں. غور فرما رہے ہیں, اس کے معنی یہ ہے کہ ہمارے دینی نظام میں نقد و تحقیق و بررسی کا آزادانہ ماحول ہے, اور ایسا آزادانہ ماحول ہونے کے باوجود صحت مند ماحول ہے. اور یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ہم پرفیکشن کی حد تک ابھی نہیں پہنچے ہیں. اور تو یہ نہ سمجھیں گے, یہ غرور نہ آ جائے کہ بس ہم نے جو نظام بنا لیا اب کوئی کرٹیسائز نہ کرے. کرٹیسائز تو ہمیشہ ہوگا, اور آپ کو خود اپنے آپ پر کرٹیسائز کرتے رہنا چاہیے. لیکن پھر بھی دنیا بھر کے مقابلے میں آپ کا نظام صحت مند نظام ہوگا اگر آپ نے اس طرح سے کام کو آگے بڑھایا. میں چند باتیں صرف اشارت عرض کر رہا ہوں, وقت ختم ہو گیا. اب خود میرے پاس بھی وقت نہیں ہے اور آپ کے پاس بھی وقت نہیں ہوگا. میں کچھ پوائنٹ صرف لکھ لیے تھے, آج ہی دوسرا سیمینار بھی ہے اتفاق سے, وہاں دوسری اگرچہ اس سے مربوط ہے, وہاں بھی غالباً اپسٹیمولوجیکل ایشوز پہ گفتگو ہوگی, علامہ اقبال اور علمیاتی مسائل, اقبال اینڈ اپسٹیمولوجیکل ایشوز, لیکن وہ زیادہ فلاسفیکل ہوگا. یہاں پر عملی بحث ہم کر رہے ہیں. کہاں سے کام شروع کریں آپ؟ سب سے پہلے جو چیز اچھی طرح ڈیفائن ہونی ہے وہ خود ہیومن نیچر ہے, فطرت انسانی. جب بچے کی فطرت آپ کے سامنے ہوگی اور فطرت کا صحیح نظریہ ہوگا, فطرت کی صحیح تصویر ہوگی, تب آپ نالج اینڈ ویلیوز کی ریلیشن شپ کو ڈسکور کر سکیں گے. پہلے یہ تو معلوم ہو کہ فطرت کیا ہے. یہ اس لیے, یہ تھیوریٹیکل بحث اس لیے ضروری ہے تاکہ یہ بیس ہے, بنیاد ہے, اس میں جو عمارت کھڑی ہوگی اس پہ اعتراضات آئیں گے. اصل کچھ لوگ بنیادی طور پر فطرت سے متعلق جو بحثیں ہیں, بات تو یہاں سے شروع ہوتی ہے. اب بس اشارتاً عرض کروں گا, حالانکہ یہ یہی تفصیل سے عرض کرنا تھا آج. سب سے پہلی بحث یہ ہے کہ آیا ہم مائنڈ برین ڈوئلٹی کے قائل ہیں, ڈوئلزم کے قائل ہیں یا نہیں. مائنڈ باڈی ڈوئلزم کے قائل ہیں یا نہیں. کیا نفس اور روح انسانی, ذہن انسانی کا غیر مادی تصور بھی ہے ہمارے پاس یا نہیں, یا جسمانی صرف تصور ہے, وجود ہمارا صرف یہی ہے. یہ چیز اسٹیبلش ہونا ضروری ہے. فلسفہ تعلیم پہ بات کر رہے ہیں. یہ جو بچہ ہمارے پاس آیا ہے, یہ بچہ جو فرض کیجئے کہ ایک صحت مند بچہ ہے, اور ایک بچہ مدرسے میں آیا, اسکول میں آیا, جو معلول ہے, یعنی اس پیدائشی طور پہ کچھ نقص ہے اس کے جسم میں, یا پیدائش کے بعد اس کے جسم میں کچھ نقص ہو گیا. اگر جسم ہی سب کچھ ہے تو اس کا علاج معالجہ, اس کا ٹریٹمنٹ, اور ایجوکیشنل ٹریٹمنٹ, میڈیکل ٹریٹمنٹ کی بات نہیں کر رہا ہوں, ایجوکیشنل ٹریٹمنٹ ڈفرینٹ ہوگا. اور اگر ہم اس بات کے قائل ہوں کہ نہیں, روح آزاد ہے, ضروری نہیں ہے کہ اس کا جسم معلول ہے تو روح بھی معلول ہو, ان بچوں کو ہم صحت مند اور ایکٹیو بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے صرف تعلیم کے ذریعے سے. یہ پہلا مسئلہ ہے کہ ہم یہ طے کریں نیچرلسٹک اپروچ ہمارا کیا ہے یا ڈوئلسٹک اپروچ ہے. جدید ایجوکیشنل ٹرمینالوجی میں عرض کر رہا ہوں. دوسرا مرحلہ یہ ہے کہ ہم یہ دیکھیں کہ وجود انسانی, ماہیت انسانی, ہیومن نیچر, یہ بیسیکلی ریشنل ہے یا ایموشنل ہے. ریزن کی سرپرستی, سربراہی ہے, ریزن کی اولیت ہے یا ایموشنز کی, یہ طے کرنا ہوگا. اس پہ خوب بحث کرنی ہوگی, اسٹیبلش کرنا ہوگا. بہت تیزی سے آگے بڑھ رہا ہوں چونکہ وقت ختم ہو گیا ہے. یہ سب پہ بحث کرنے کی اور آیات و روایات سے روشنی ڈالنے کی ضرورت ہے. تیسری چیز, بلکہ
پہلے میں یہ عرض کر دوں جو میں نے پانچویں نقطے پر لکھا ہے کہ اصلاً وجود انسانی ہیومن نیچر یہ جو وجود پیدا ہوتا ہے کیا ہم اس تصور کو مان لیں کہ جہاں اوریجنل سین یا اوریجنل بیڈنس کا تصور ہے یا اوریجنلی گڈنس کا تصور ہے یا ایک تیسرا تصور بھی ہے جسے جدید ایجوکیشنل فلسفی نے ٹیبولا راسا کہا ہے. ٹیبولا راسا کیا ہے؟ یعنی ہم یہ مانتے ہیں کہ صفحہ سادہ ہے, نہ خیر ہے نہ شر, البتہ یہ مغالطہ ہے, یہ بجائے خود مغالطہ ہے. چونکہ بعض ماڈرن بالکل لیٹسٹ ایجوکیشنس حضرات نے یہ بحث کی ہے اس لیے میں نے اسے ایڈ کر لیا کہ ایک تصور یہ ہے کہ ہیومن نیچر جو ہے وہ کیا ہے, اوریجنل سن کا تصور ہے, اوریجنل بیڈنس کا تصور ہے, وہ گناہ نعوذ باللہ گناہ آدم جو ہے وہ منتقل ہو رہا ہے, ہر پیدا ہونے والا جو ہے وہ شریر اور شریر پیدا ہوتا ہے. دوسرا تصور یہ کہ نہیں پیدا ہونے والا خیر کی فطرت لے کر پیدا ہوتا ہے. تیسرا تصور یہ اضافہ کیا گیا کہ نہیں قبول راسا, یعنی نہ خیر نہ شر, اس میں مغالطہ ہے. ظاہر ہے کہ میں بالکل وقت ختم ہو چکا ہے, میں یہ عرض کروں گا کہ یہ جو تیسری شاخ نکالی گئی اور ایسا محسوس ہوتا ہے, حالانکہ علامہ اقبال نے شعر پہلے کہا تھا, یہ سائنٹسٹ یہ ایجوکیشنس بعد میں پیدا ہوا ہے جس کی طرف میں ریفر کر رہا ہوں, کہ عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی, یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے. ٹیبولا راسا کو یہ کہتا ہے کہ آپ نہ نوری ہیں نہ ناری, نہ خیر ہے نہ شر, خاک محض ہے, لپی ہوئی تختی ہے, پرانی اصطلاح میں سادہ وائٹ بورڈ ہے. لیکن یہیں پر ایک سوال کروں گا میں اس ایجوکیشنسٹ سے, یہ بتا دیجئے کہ سادہ وائٹ بورڈ ہے یا سادہ بلیک بورڈ ہے؟ جو ہے دونوں چیزیں ہوتی ہیں نا ہمارے پاس, بلیک بورڈ بھی ہے وائٹ بورڈ. اگر آپ بتائیں گے بلیک بورڈ ہے تو اس پہ وائٹ چاک سے لکھنے کی ضرورت پیش آئے گی, اگر آپ بتائیں گے کہ وائٹ بورڈ ہے تو اس میں دوسرے کلرز کی ضرورت پیش آئے گی. یہ کلر کا انتخاب لازم ہے یہ بتانے کے لیے کہ وائٹ ہے یا بلیک ہے. آپ ٹیبولا راسا کہہ کے آگے بڑھ نہیں سکتے ہیں. اور جہاں آپ نے وائٹ اور بلیک کا فیصلہ کیا, نوری اور ناری کا فیصلہ ہو جائے گا. یہ چیزیں فلسفیکل آرگومنٹس کے ساتھ, لاجیکل آرگومنٹس کے ساتھ, ایجوکیشنل اسٹڈیز کے ساتھ, ایکسپیریمنٹس کے ساتھ اسٹیبلش کرنے کی ضرورت ہے. گام اول ہے, آپ نے پہلا قدم اٹھایا ہے, خدا آپ کے دست و بازو مضبوط فرمائے اور آپ کو ہر اعتبار سے وسائل فراہم کرتا رہے کہ آپ کو ایک وقت آئے کہ آپ ایجوکیشنل لیب قائم کریں بڑا انٹرنیشنل لیول کا اور اس پر کام کریں. آپ امام انسانیت بن جائیں گے ایجوکیشن کی فیلڈ میں, یہ نظریہ لے کر جب آپ آگے بڑھیں گے. دو پوائنٹس اور رس کر دوں, اگر فطرت انسانی, پانچ پوائنٹس لے کر آیا تھا اس لیے کہ ایک نشست میں ایک پنجتنی پانچ سے زیادہ بات کر نہیں پاتا ہے, اور پانچ سے زیادہ ہوگا تو دن بھر کا سیمینار کرنا پڑے گا, تو 14 پوائنٹس پہ گفتگو کروں گا. اس وقت صرف پچھلے سیشن میں اسے گویا کہ 1 پوائنٹ تقریر تھی میری, اسپیچ تھی, آج 5 پوائنٹس, اگلی میں انشاءاللہ 14 پوائنٹس کروں. یہ جب طے ہو جائے کہ اوریجنلی بیڈنس ہے اوریجنلی گڈنس ہے, یہ طے ہو جائے کہ مائنڈ برین ڈوئلٹی ہے یا نہیں, وحدت ہے, نیچرلسٹک اپروچ ہے یا ڈوئلسٹک اپروچ ہے, یہ طے ہو جائے کہ ریزن کی اہمیت زیادہ ہے یا ایموشنز کی اہمیت زیادہ ہے, یا دونوں اپنی اپنی جگہ دو ثقل کی حیثیت رکھتے ہیں, ثقلین ہیں, ایک طرف عقل ہے ایک طرف جذبات ہے, ایک طرف دماغ ہے ایک طرف دل ہے, پھر یہ طے ہوگا کہ ان دونوں میں
کانفلکٹ ہے فطرت میں یا ہارمنی؟ ہمیں طے کرنا پڑے گا کہ پیدائشی طور پر ہر پیدا ہونے والے انسانی بچے میں مولود میں اس کے پاس دماغ بھی ہوتا ہے, اس کے پاس دل بھی ہوتا ہے, اس کے پاس عقل بھی ہوتی ہے, اس کے پاس جذبہ بھی ہوتا ہے, ریزن بھی ہے, ایموشن بھی ہے. ان دونوں میں کانفلکٹ کی تھیوری امپورٹنٹ اہمیت رکھتی ہے, اصالت رکھتی ہے یا ہارمنی کی؟ دونوں عقل اور دل کی ہم آہنگی ہے یا عقل اور دل کی جنگ ہمیشہ رہتی ہے؟ یہ طے کرنا پڑے گا, ورنہ ہم تربیت نہیں کر سکتے. اس کے بعد دوسری چیز کہ یہ ہارمنی یا کنفلکٹ کی تھیوری جب اسٹیبلش ہو جائے, جو بھی اسٹیبلش ہو, ابھی میں اپنے ریزلٹس نہیں دے رہا ہوں, میں ورک کر چکا ہوں اس لیے آپ کے سامنے یہ بحث چھیڑ رہا ہوں. پھر یہ بحث آئے گی کہ یہ ہارمنی ہو یا کانفلکٹ ہو, لیکن بنیادی طور پر فطرت میں کیا ہے؟ پوری کائنات کے تعلق سے انسان کا کی حیثیت کیا ہے؟ انسان مجبور ہے ڈٹرمنزم کی ہم تھیوری پہ سامنے رکھتے ہیں, یا ڈٹرمنزم نہیں بلکہ اختیار کی تھیوری ہے؟ یہ اسٹیبلش ہونا ضرور فلسفہ ہے. جبر و اختیار جب تک ثابت نہیں ہوگا اس وقت تک پورا ایجوکیشن کا نظام ہی بے معنی ہو کر رہ جائے گا. اگر یہ تسلیم کر لیا, پھر ڈٹرمنزم کن کن جہتوں سے آتی ہے؟ جسمانی اعتبار سے, یہ جو فزیکل اسٹرکچر ہے ہمارا, اس کے سبب سے کتنی ڈٹرمنزم یعنی کتنا جبر کا ماحول پیدا ہوتا ہے؟ کیا مجبوریاں ہماری ہیں, کیا مجبوریاں ہماری ہیں جو یہ جسم لے کر آتا ہے, کیا مجبوریاں ہماری ہیں کہ جو ہماری بایولوجیکل جو وجود ہے ہمارا, اس کے سبب سے کیا مجبوریاں ہیں؟ ایک تو یہ بایولوجی سے ہٹ کے جو ہماری فزیک ہے, اس کی مجبوریاں کیا ہیں, بایولوجیکل مجبوریاں کیا ہیں, فلاسفیکلی اور اس دنیا میں ہماری مجبوریاں کیا ہیں؟ یہ مجبوریاں ڈٹرمن جب تک نہیں ہوں گی, اسٹیبلش نہیں ہوں گی بیسک تھیوری, اس وقت تک ہم وہ کلاس ون کے بچے کو جو ایجوکیشن دینے جا رہے ہیں کیا کہیں؟ بیٹا اپنے کو بدلو, ماحول کو بدلو, یا ہم یہ کہیں کہ جیسا ماحول ہو ویسے تم بدل جاؤ؟ بچے کو کیا سبق دیں گے؟ جیسا ماحول, زمانہ باتوں نہ سازت تو با زمانہ بساس, یہ درس دینا ہے یا نہیں؟ جبر و اختیار کا مسئلہ وہاں, یہ تمام وہ بیسک, یہ فائیو بیسک ایشوز اس وقت میں درس کیے کہ یہ فلسفی آف ایجوکیشن میں ہمیں بیٹھ کر طے کرنا ہوگا, اور اس کے بعد ڈسکور کرنے ہوں گے ہمیں رشتے ویلیوز کے. جب ہیومن نیچر پہ ہم گفتگو کریں گے تو ویلیوز بھی سامنے آئیں گی کہ ہیومن نیچر میں بیسیکلی کیا کیا ویلیوز ہوتی ہیں, اور پھر ان ویلیوز کے رشتے سے علوم, علم کی شاخیں, علم کی برانچز. اس کی ایک محسوس مثال دے دوں, محسوس مثال, تاکہ پورا فلسفیکل آرگومنٹ اس محسوس مثال میں آ جائے اور اس وقت گفتگو اپنی ختم کر دیں. علم ایک ایبسٹریکٹ ریئلٹی ہے, پہلے بھی کہا ابھی کہہ رہا ہوں, مجرد حقیقت ہے, واحد حقیقت ہے, واحد بسیط, صرف خوش ہے. یہ جو برانچز ہیں, یہ برانچز کیسے وجود میں آئی ہیں, یہ ایک الگ بحث ہے. یہ علم علوم میں تقسیم ہوا اسی طریقے سے نفس ہے انسانی, روح ہے انسانی, ایبسٹریکٹ ریئلٹی ہے. اس ایبسٹریکٹ ریئلٹی میں اقدار ہیں, ویلیوز ہیں. روح بجائے خود ایبسٹریکٹ ہے, روح ایبسٹریکٹ ہے, ادھر علم ایبسٹریکٹ ہے, ادھر روح ایبسٹریکٹ ہے. یہاں قدرے یا صفات ہیں, وہاں علوم کے عناصر اور اقسام ہیں. یہ ایک دوسرے پہ کس طرح اثر انداز ہوں گے, اس کی ایک مثال اور محسوس. یہ جو سورج کی روشنی سفید نظر آتی ہے نا, اس کے اندر کتنے رنگ کی روشنیاں ہیں؟
سات رنگ کی روشنیاں ہیں. یہ بہت پرانا سبق ہے کہ سات رنگ نے آپس میں مل کے کتنے رنگ پیدا کیے ہیں. توجہ ہے, یہ آپ کے چمن میں, یہ باغ میں چلے جائیے, کتنے رنگ کے آپ کو پھول نظر آتے ہیں. جتنے رنگ کے پھول ہیں اتنے نام آپ کی زبان میں نہیں ہیں. کوئی بھی دنیا کی زبان ہو, انگریزی, عربی وسیع ترین زبان ہے, اردو, ہندی, سنسکرت, قدیم جدید, جتنی زبانیں, جتنے رنگ عالم فطرت میں موجود ہیں اتنے رنگوں کے نام کسی زبان میں خلق نہیں ہو سکے. یہ اتنے رنگ کہاں سے وجود میں آ رہے ہیں؟ وہی ایک سفید سورج کی کرن اپنے اندر کتنے رنگ رکھتی ہے جو آ کے ہر چیز کو اس کے رنگ میں رنگ دیتی ہے. یہ پتھر, یہ مٹی, یہ خاک کے ذرے کیسے کوئی زمرد بن جاتا ہے, کوئی عقیق بن جاتا ہے, کوئی یاقوت بن جاتا ہے, کوئی فیروزہ بن جاتا ہے. یہ رنگ برنگ کے کون دست ہے, کون ہاتھ ہے, کس کا برش ہے جو جا کے وہاں رنگ کر رہا ہے, رنگکاری کر رہا ہے؟ یہ رنگا رنگی قدرت کر رہی ہے کرنوں کے ذریعے, نور کی کرنیں, روشنی کی کرنیں کر رہی ہے نا. ایک سفید روشنی سورج کی یہ جب اسپیکٹرم سے گزرتی ہے تو آپ کو وبجور نظر آتا ہے, وہ سات رنگ نظر آتے ہیں, ان سات رنگوں کا کمبینیشن, اور پھر ان کا آپس میں کمبینیشن, اور پھر ان کا آپس میں کمبینیشن, اور اس طرح ایک لا متناہی سلسلہ کمبینیشنز کا وجود میں آتا ہے. اور یہ اثر انداز ہوتا ہے, ہر رنگ کی کرنیں ایک خاص رنگ کا اثر عالم فطرت میں پیدا کرتی ہیں. جس طرح سورج کی ہر رنگ کی کرن الگ اثر پیدا کرتی ہے, اسی طرح علم کی ہر شاخ فطرت انسانی پر الگ طرح کا اثر مرتب کرتا ہے. یہ ہے علوم و اقدار کا ریلیشن. اس طرح سے اس کو ہم نے خطابت کے پیرائے میں آپ کے سامنے عرض کر دیا, خلاصہ ہم نے اپنی 25 سال کی محنت. یہ فلاسفیکلی آپ کو اسٹیبلش کرنا ہوگا, سائنٹیفکلی اسٹیبلش کرنا ہوگا, ایجوکیشنل ایکسپیریمنٹس کے ذریعے سے آپ کو اسٹیبلش کرنا ہوگا, چائلڈ سائیکولوجی کے ریفرنسز کے ذریعے آپ کو واضح کرنا ہوگا, ایلیبوریٹ کرنا ہوگا. اور یہ تب ہوگا جب آپ ہیومن نیچر کی بیسک تھیوری سے لے کر ایجوکیشن کی پریکٹیکل تھیوری تک محنت کریں گے. اور یہ محنت میں کامیابی اس وقت تک نہیں ہو سکتی جب تک کہ مرکز وجود حضرت ولی عصر اجل اللہ تعالی فرجہ شریف سے آپ اپنے ہر مرحلے پر مدد حاصل نہیں کریں گے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. امام زمانہ بلند تھا صلوات. سوالات کی تعداد بہت زیادہ ہے, اور جیسے کہ میں نے پہلے بھی ریکویسٹ کی تھی کہ ہم صرف انہی کوسچنس کو انٹرٹین کر پائیں گے جو کہ موضوع سے ریلیٹڈ ہیں, جو کہ باقی کوسچنس بھی اپنی جگہ اہمیت رکھتے ہیں, لیکن چونکہ ٹائم کی بہت قلت ہے اس وجہ سے صرف ہم انہی کوسچنس کو انٹرٹین کر پائیں گے, اور مجھے نہیں لگتا کہ شاید ہم ان سارے کوسچنس کو بھی انٹرٹین کر پائیں. اور آغا کا حکم ہے کہ اول وقت پہ اس پروگرام کو اس سے پہلے ختم کر دیا جائے تاکہ اپنے وقت پہ اذان اور نماز کا اہتمام کیا جا سکے. سوالات کافی آ گئے ہیں, کچھ سوالات مقرر ہیں. ایک ہی سوال کئی لوگوں نے کے ذہن میں آیا, ظاہر ہے ایک بار جواب دینے نہ کافی ہوگا غالباً اس کے لیے. کچھ سوالات ایجوکیشن اور ہماری تقریر سے متعلق نہیں ہیں, تو ہم اس وقت اس نشست میں اس کا جواب دینا ضروری نہیں سمجھیں گے. جو ہماری بحث و گفتگو اب تقریر سے متعلق بات ہے اس سے جواب دیں. یہ ایک سوال ہے کہ جو ایجوکیشن سے متعلق تو نہیں ہے, اگرچہ ہے ریلیٹڈ, لیکن میری تقریر سے ریلیٹڈ ہے. میں نے حدیث عرض کی آپ کے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, من سن سنتا حسنتا فلہ اجرہا واجر من عمل بہا, اور میں نے اس کا ترجمہ کیا جس نے اچھی رسم ایجاد کی. سوال بہت اہم ہے, بہت امپورٹنٹ ہے, اور بجا ہے, میں داد دیتا ہوں بر وقت سوال کر لیا, بہت اچھا ہے کہ مجھے وضاحت کی کا موقع مل گیا. اس سے بہت سے لوگ سوء استفادہ کرتے ہیں, غلط فائدہ اٹھاتے ہیں,
اور جو ان کے دل میں آتا ہے رسم ایجاد کر دیتے ہیں اور کہتے ہیں اچھی رسم ہے, اس میں ہمیں اجر ملے گا. وہ چاہے آزاداری میں ہو یا معاشرتی مسائل میں ہو یا اور چیزوں میں ہو. دیکھیے اس طرح بے قید و بند اور بے شرائط بے بند و بار نہیں رکھا گیا ہے ہمیں. من سن سنتن نہیں ہے صرف, من سن سنتن حسنتن ایک صفت ہے یہاں پہ, اور یہ حسنتن کا معیار ہے. حسنتن کا معیار یہ ہے کہ وہ مزاج دین کے مطابق ہو, معیار شریعت پہ پوری اترتی ہو. اگر وہ مزاج دین و معیار شریعت پر پوری نہیں اترتی, اصول دین اور فروع دین کے ڈھانچے میں وہ فٹ نہیں ہوتی, وہاں سے اس کی تائید نہیں ہوتی, تو وہ سنت سنت حسنہ نہیں ہے, اس لیے اس پہ کوئی داد نہیں ملے گی, کوئی ثواب ہو کوئی اجر نہیں ملے گا. وہ سنت جو سنت حسنہ ہو, حسنہ یعنی مطابق مرضی رب, مطابق مرضی رسول, مطابق مرضی امام, مطابق اصول و فروع شریعت, اس لیے اس سے سوء استفادہ کی گنجائش نہیں ہے. میرے خیال اتنا کافی ہے. ایک سوال یہ ہے کہ جو مجھ سے کیا گیا ہے ہم اس سے متعلق نہیں ہیں, لیکن کسی نہ کسی صورت سے موضوع سے متعلق. یعنی ہماری کمیونٹی کے ایک بڑے حصے نے اپنے تعلیمی اداروں کو آغا خان تعلیمی بورڈ سے کیوں منسلک کیا ہے, کیوں منسلک کیا ہے, اس کا جواب وہ دیں گے جنہوں نے منسلک کیا ہے. میں کیوں جواب دوں؟ جس نے جوائن کیا ہے, جس نے ایفیلیشن کیا ہے, وہ جواب دے گا کیوں کیا ہے. کوئی معاشرتی دباؤ تھا, سیاسی دباؤ تھا, مالی دباؤ تھا, اخلاقی دباؤ تھا, کیا تھا, کیوں گئے, کس لیے گئے. معاف فرمائیے. البتہ ایک بات جو میں اپنی طرف سے کہہ سکتا ہوں وہ یہ ہے کہ علامہ اقبال نے تو کہا تھا کہ خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش فرنگ, مگر عملاً صورتحال ہماری قوم کی یہ ہے کہ وہ خیرگی میں مبتلا ہے. یہ خیرگی سبب ہے جو اس طرف جا رہی ہے. اگر آپ مائنڈ نہ کریں تو میں بالکل کھردرے انداز سے, جیسے ایرانی کہتے ہیں پوست کندے, پوست کندے کا ترجمہ کروں گا تو بہت ہی کھردرا ہو جائے گا. یہ کام آپ کر دیجئے گا. کھردرے طور پہ عرض کروں, پوری دنیا میں آغا خان کمیونٹی کتنی ہے اور اسنا عشری شیعہ کتنے ہیں؟ وہ ایک مختصر کمیونٹی ہے, منظم ہے, ان کے ہاں ایک خاص تنظیم ہے, لیکن آپ جس جتنی بڑی آپ کی تعداد ہے اسی ریشیو سے آپ کے پاس انٹلیکچوئلس ہیں, اسی ریشیو سے آپ کے پاس ایجوکیشنسٹ ہیں, اسی ریشیو سے آپ کے ہاں غریب ہیں, اسی ریشیو سے آپ کے ہاں امیر ہیں, اسی ریشیو سے آپ کے ہاں سب کچھ ہے. اگر آپ منظم ہو جائیں پوری دنیا میں تو آپ کا بورڈ لوگ ایفیلیشن آپ کے بورڈ سے کریں گے, نہ کہ کسی اور بورڈ سے. آپ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہونے کی استعداد کیوں نہیں پیدا کرتے؟ احساس کمتری کیوں ہے؟ پست ہمتی کیوں ہے؟ بے حوصلگی کیوں ہے؟ اپنی ارزش کو, اپنی قدر و قیمت کو کیوں نہیں پہچانتے؟ اپنے ساتھ انصاف اور عدل سے کام کیوں نہیں لیتے؟ اپنے اوپر کیوں ظلم کر رہے ہیں؟ ہر وہ قوم غلام ہوتی ہے کہ جو اپنے ساتھ انصاف نہ کرے, وہی قوم دنیا میں آزاد اور آبرومند ہوتی ہے جو اپنے ساتھ عدل و انصاف سے پیش آئے. دوسرا آپ کے ساتھ عدل و انصاف نہیں کرے گا, آپ کو اپنے ساتھ عدل و انصاف کرنا ہے. کسی کا حق غصب کر لینا ظلم ہے, کسی کو حق معاف کر دینا, اپنا حق بھی معاف کر دینا ایثار ہے, احسان ہے. اپنا حق پورا پورا حاصل کرنا یہ عین عدل ہے. عدل سے کام لیجیے, اپنے ساتھ انصاف کیجیے, عدل سے کام لیجیے. آپ بے ارزش نہیں ہیں, آپ بے قیمت نہیں ہیں, آپ بے علم نہیں ہیں, آپ بے ثروت نہیں ہیں, بے سرمایہ نہیں ہیں,
آپ کے پاس ہر قسم کے لوگ موجود ہیں پوری دنیا میں, دیانت داری کے ساتھ, خلوص کے ساتھ, خود شناسی کے ساتھ. کوآرڈینیشن اور کوآپریشن کی ضرورت ہے. اگر آپ اس میں کامیاب ہو گئے تو پھر وہی کہوں گا انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین, آپ سرفراز ہو کر رہیں گے اگر صاحب ایمان رہیں. ایک اچھا سوال آیا ہے. میں نے حوض علمیہ اور دینی نظام تعلیم, حوضے کے نظام تعلیم اور اجتہاد کے دروس کی مثال ابھی دی تھی کہ وہاں تنقید ہوتی ہے, مجتہدین اپنے پیشروں مجتہدین کے نظریات پہ تنقید کرتے ہیں اور پھر اپنے نظریات پیش کرتے ہیں, اپنا فتویٰ پیش کرتے ہیں. سوال یہ ہے کہ کیا عوام الناس میں سے سوال ہے کہ کیا ہم بھی تنقید کا حق رکھتے ہیں؟ تنقید کا وہ حق رکھتا ہے جو اہل فن ہوتا ہے. آپ تنقید کا حق رکھتے ہیں بے شرطہا و شروطہا. شرط یہ ہے کہ وہ علم حاصل کر لیجئے پھر تنقید کیجئے. ایک سول انجینئر, ایک اچھا ماہر آرکیٹیکٹ بہت خوبصورت نقشہ بنائے, جناب سلیم تھاریانی صاحب غالباً نقشے بناتے رہتے ہیں, اگر کوئی عمدہ نقشہ بنائے. میں نے سول انجینئرنگ پڑھی نہیں ہے, میں نے دنیا کی اچھی عمارتیں دیکھی نہیں ہیں, مجھے کوئی شعور نہیں ہے اور میں جا کے اس پہ تنقید کروں یہ ستون یہاں کیوں ہے, یہ قوس یہاں کیوں ہے, یہ در یہاں کیوں ہے, یہ دریچہ یہاں کیوں ہے, یہاں محراب کیوں بنائی, یہاں محراب کیوں نہ بنائی. یہ کہیں گے قبلہ کعبہ ایسا ہے کہ آپ جا کے کسی لائبریری میں کتابوں کی خاک جھاڑیں. یہ فن آپ نے پڑھا نہیں ہے اس لیے آپ کو تنقید کا حق نہیں ہے. کیوں تنقید کا حق نہیں؟ اس لیے کہ فن پڑھا نہیں ہے. آپ سب کو تنقید کا حق ہے ہر شرعی مسئلے پر, شرط یہ ہے کہ آپ علم فقہ حاصل کریں, اور جب تک علم فقہ حاصل نہیں کرتے وہ لوگ آپس میں تنقید کرتے ہیں جو اس ڈسپلن میں مشترک ہیں, جو اس علم میں مشترک ہیں تو تنقید کرتے ہیں, کھل کے تنقید کرتے ہیں, سخت تنقید کرتے ہیں. عام آدمی کے لیے چارہ نہیں ہے کہ یہ نقشہ بنا کے دے اور میں ان کے نقشے کو قبول کر لوں, اگرچہ انہوں نے بہت سے نقشے بنائے اور میں نے آج تک ان کا کوئی نقشہ قبول نہیں کیا. ایک سوال یہ ہے کہ دین اور دیگر علوم کا آپس میں کیا رشتہ ہے, اور آسان انسان کی تربیت, انسان کی تربیت کیسے کی جائے؟ پوری گفتگو اسی موضوع پہ تھی, پوری گفتگو اسی موضوع پہ, انسان کی تربیت کیسے کی جائے. تربیت کیسے کی جائے اس کا جواب واضح تب آئے گا جب ہم اس تحقیق سے گزر لیں گے کہ ہیومن نیچر کیا ہے, اور اس کے بعد ہم اس تھیوری پر بیس کر کے کہ جو نالج اینڈ ویلیوز کے ریلیشن شپ پر قائم ہے, اس پر ہم جب ایجوکیشن سسٹم بنائیں گے تو وہ ہماری نظر میں انشاءاللہ آئیڈیل تعلیمی نظام ہوگا. البتہ اس وقت جو تعلیمی نظام ہے اس میں جو کچھ ہے, پھر بھی جو کچھ کنونشنلی چلا آ رہا ہے اس میں بھی خیر کے عنصر کم نہیں ہیں. بچوں کو اچھی تربیت دینا, محرمات سے بچانا, واجبات کا پابند بنانا, اور اس کے بعد اس وقت کی اس دنیا کی ہر ترقی یافتہ برانچ آف نالج میں اپنے بچوں کو ایکسل کرنے کے لیے حوصلہ دینا, آگے بڑھانا, یہ بہترین تربیت کا طریقہ. آگے بڑھیے اور آگے بڑھاتے رہیے. ایک سوال یہ ہے کہ علم اور اقدار میں کیا رشتہ جوڑنے کی خود ضرورت ہوتی ہے, یا علم خود تقاضۂ فطرت کو سمجھتے ہوئے اقدار انسانی میں تبدیل ہو جاتا ہے, اور کیا کوئی عالم اقدار انسانی سے عاری ہو تو کیا یہ کہنا صحیح ہے کہ اس کے علم یا حصول علم میں شک کیا جائے؟ بالکل. دیکھیے علم
نفس انسانی اور روح انسانی کا جب جز بن جاتا ہے تو وہ رہتا ہی ہے کسی نہ کسی قدر کی شکل میں. میں اس کا جواب دے رہا ہوں کیمیکل اور بایولوجیکل ٹرمینالوجی میں. ہم جو کچھ بھی کھاتے ہیں, کیا مختلف چیزیں کھاتے ہیں ماشاء اللہ, آپ کیا کھاتے ہوں گے جو ہم کھاتے ہیں. آخر دنیا میں آپ کا معدہ ضرب المثل نہیں ہے, مولویوں کا معدہ ضرب المثل. ہم لوگ کیا کچھ کھاتے ہیں, مختلف ورائٹیز, سبزیاں کھاتے ہیں اور کیا کیا سبزیاں کھاتے ہیں, اور جانور ذبح کر کے کھاتے ہیں اور کیا کچھ جانور کا کھا جاتے ہیں, کیا کچھ چھوڑتے ہیں, مچھلی کی کھال تک کھا جاتے ہیں, جانور کے جسے کہتے ہیں کہ وہ کیا پکتی ہے, بٹ بہت عمدہ بنتی ہے, اوجھڑی تک کھا جاتے ہیں, پائے پکا کے کھا جاتے ہیں, کچھ تو نہیں چھوڑتے. یہ جتنی چیزیں کھاتے ہیں, جتنی چیزیں کھاتے ہیں, باڈی میں جانے کے بعد کس شکل میں رہتی ہے, ایز اٹ از, ایز اٹ از نہیں رہتی, ایک پروسیس سے گزرتی ہے. اور کس شکل میں رہتی ہے, تقریباً ہم جو کچھ کھاتے ہیں باڈی میں جانے کے بعد شوگر کی شکل میں رہتی ہے, تقریباً تبدیل ہو جاتی ہے. یعنی وہ چیز ایز اٹ از نہیں رہتی ہماری باڈی میں. اسی طرح ہم جو بھی علم حاصل کرتے ہیں وہ ایز اٹ از نہیں رہتا, جیسے کتاب پہ لکھا ہوا ہو, جیسے کاغذ پہ لکھا ہوا ہو, جیسے تختی پہ بلیک بورڈ یا وائٹ بورڈ پہ لکھا ہوا ہو, روح میں وہ ویلیوز کی شکل ہی میں باقی رہتا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ علم کو ویلیوز میں ٹرانسفارم کریں, میں کہہ رہا ہوں ریلیشنز موجود ہیں, ریلیشنز ڈسکور کریں. میں اپنی تقریر میں مسلسل کہتا رہا ہوں ہمیں کشف کرنا ہے, ڈسکور کرنا ہے, تبدیل نہیں کرنا ہے. تبدیلی کا انتظام تو دست قدرت میں ہے. جو کچھ بھی انسان علم حاصل کرتا ہے وہ اس کی روح میں, اس کے نفس میں سرٹن ویلیوز کی شکل ہی میں باقی رہتا ہے. الفاظ انسان فراموش کر دیتا ہے, ٹرمینالوجیز بھول جاتا ہے, جوہر علم اوصاف کی شکل میں پیدا موجود رہتا ہے. اور اسی لیے یہ صحیح ہے کہ اگر کہیں اوصاف نظر نہ آئے تو اسے سمجھ لینا چاہیے کہ یہ عالم نہیں ہے. یہی وہ فلسفہ ہے جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اور امیر المومنین باب مدینۃ العلم علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, سادہ سے جملہ نہجو بلاغہ میں یہ جملہ موجود ہے اور یہی جملہ بعینی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی روایت کیا گیا ہے یا کچھ تغیر کے ساتھ بھی روایت کیا گیا ہے کہ العلم یحتف بالعمل فإن اجاب وإلا ارتحل. علم عمل کو آواز دیتا ہے. یعنی چھے کس کو سمجھا رہے تھے؟ ظاہر ہے وہ دور وہ تھا جب ایجوکیشنل فلسفی اتنی ڈیولپ نہیں ہوئی تھی, اتنی ٹرمینالوجیز وجود میں نہیں آئی تھیں, نالج اور برانچز آف نالج اور سائنس اور برانچز آف سائنسز اور یہ سب وجود میں نہیں آیا تھا. تو آپ کا بیان کرنے کا انداز سادہ یہ تھا کہ علم عمل کو آواز دیتا ہے. آواز دینے کی کیا معنی کہ عمل الگ ایک چیز ہے اور علم الگ ایک چیز ہے, وہاں سے پکار رہا ہے بھیا ہمارے پاس آ جاؤ, یہ نہیں ہے. علم عمل کو آواز دیتا ہے, یعنی علم عمل میں تبدیل ہوتا ہے, علم عمل کو وجود میں لاتا ہے. اگر وہاں عمل وجود میں آ جاتا ہے تو علم ٹھہرتا ہے, یعنی پھر وہاں علم جم کے رہ جاتا ہے. وَإِلَّا ارْتَحَلَ, ورنہ وہاں سے رحلت کر جاتا ہے, کوچ کر جاتا ہے, رخصت ہو جاتا ہے, یعنی علم وہاں باقی نہیں رہتا. یہ عمل سے مراد یہی ہے کہ جب علم عمل سے ہمیں بدلتا ہے تو پھر وہ ویلیوز جو ہیں وجود میں آتی ہیں. ویلیوز کی شکل میں علم نفس انسانی اور روح انسانی میں رہتا ہے. اس کی ایک مثال قرآنی میں نے دی تھی, وہ آپ
کو یاد بعض کو یاد ہوگی بعض حضرات فراموش کر گئے ہوں گے. دیکھیے علم اور عمل دونوں کا روٹ ورڈ اشتقاقی اعتبار سے ایک ہے, صرفی اعتبار سے الگ الگ ہے. ہمارے بزرگ محترم قبلہ کعبہ کی پی ایچ ڈی کی تھیسس عربی میں تھی, ان کے سامنے بولتے ہوئے اس لیے بھی ڈر معلوم ہوتا ہے. عربی میں دو علم ہے, ایک ہے علم صرف, ایک ہے علم اشتقاق. انگریزی میں بھی دو الفاظ ہیں, دو علم ہیں, ایک ہے مورفولوجی, ایک ہے ایٹیمولوجی. ایٹیمولوجی علم اشتقاق ہے, مورفولوجی جو ہے وہ علم صرف ہے. علم صرف میں مادے اور ابواب الگ طرح سے معین ہوتے ہیں, علم اشتقاق میں مادے اور ابواب الگ طرح سے معین ہوتے ہیں. علم صرف میں علم کا مادہ الگ ہے, علم صرف میں عمل کا مادہ الگ ہے, باب الگ ہے. علم اشتقاق میں دونوں ایک مادے سے مانے جاتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ دونوں میں کتنے حرف ہیں؟ تین. کون کون سے ہیں؟ عین لام میم. علم میں کیا ہے؟ عین لام میم. عمل میں کیا ہے؟ عین لام میم. آگے پیچھے ہو گیا. آگے پیچھے کیوں ہوا؟ آگے پیچھے ایسے ہی ہوا, جب آدمی کھڑا ہوتا ہے تو گھٹنا نیچے ہوتا ہے, کمر ہوتی ہے اوپر, سینہ اوپر ہوتا ہے جب کھڑا ہوتا ہے جانے کے لیے آمادہ. اور اگر کہیں بیٹھ گیا جم کے تو گھٹنا اور کمر ایک لیول پہ آ جاتا ہے. جب تک عمل کھڑا رہے وہ علم کی شکل میں رہتا ہے, جب عمل جم کے بیٹھ جائے تو عمل کی شکل میں. علم و عمل ایک, اس میں ثنویت اور دوئی نہیں ہے, دوئی نہیں ہے. اب اسے ثابت کریں گے فلسفیانہ طور پہ کس کی مدد سے؟ حضرت ملا صدرا, نظریہ حرکت جوہریہ, وہ انشاءاللہ کراچی یونیورسٹی میں. میرا خیال ہے بس کافی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ. رائے خوشنو دی امام زمانہ بلانتا صلوات. ہم خوجہ پیدائشی حسنہ شری جماعت سید العلماء آیت اللہ سید عقیل الغربی صاحب کے بہت تہ دل سے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے اپنی قیمتی اوقات میں سے ہمیں وقت دیا اور ہماری نشستوں کو برقرار رکھا. گو کہ ان کا شکریہ ہمارے بس کی بات نہیں ہے, یقیناً اس کا اجر ہمارے آج کے پروگرام کے سرپرست ہی نہیں دے سکیں گے. بہرحال پروگرام کے ٹریڈیشنز کی مناسبت سے میں ایک چھوٹا سا سوونیئر آغا کی خدمت میں پیش کرنا چاہوں گا. میں گزارش کروں گا انٹرنیشنل اسکالر ڈاکٹر کلب صادق صاحب سے کہ وہ زحمت کریں اور آغا کو ایک سوونیئر پیش کریں. برائے خوشی ہوئی ہے امام زمانہ بلند صلوات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ رب اشرح لی صدری. آئی ایکسپیکٹڈ ٹو کنوے مائی تھینکس ٹو مولانا سید عقیل الغربی آن بہاف آف دی آڈینس اینڈ آن بہاف آف مائی مینجمنٹ. Although یہ ایک ٹریڈیشنل ووٹ آف تھینکس ہے, بٹ لائک مولانا صاحب ہم سیلف, آئی ڈو ناٹ انڈورس آل ٹریڈیشنز انلیس دیر از سم تھنگ ٹو لرن ود ان دا ٹریڈیشن. آپ لوگ کی طرف سے شکریہ کس طرح ادا کیا جائے؟ اف آئی مے جسٹ آسک یو ٹو پونڈر پوز اینڈ تھنک کہ ایسی تقریر کا شکریہ کیا ادا ہو سکتا ہے. اف آئی واز ٹو آسک مولانا عقیل الغربی کہ آئی ایم شیور ہی از فار بیونڈ ایکسیپٹنگ اینی وربل ڈسکورس, کسی بھی نعمت کا بہترین شکریہ اس نعمت کے صحیح استعمال میں ہے. آئی وڈ
request all those who heard this thought-stimulating speech to please recap, make notes, go over what you heard, try to make this part of your existence. It is time that we redefine education in its entirety, in its glory, in its magnificence. Education as conventionally perceived, iske domains alag hain, spiritual, physical, academic, isko redefine karna hoga. To the conventional educationist, the beneficiary is the human being with a lifespan of maybe 60, 65, 70 years. In the Islamic perspective, the beneficiary is the soul, hamari ruh, ke jo eternity tak hai. Content change ho jata hai, subject change ho jata hai, student change ho jate hai, teachers change ho jate hai. Sahi perspective mein education ko samjhein aur us pe inshallah, that's the only way the community can progress. We have to work as a group, create synergies. I request all those educationists here involved with various educational institutions to please come forward, strengthen us, register yourself at the desk that is outside, those who want to contribute their expertise, their resources, their time, so that we as a community can stand tall in front of our Imam. Thank you and wa alaikum salam wa rahmatullah. گزارش کروں گا برادر مہدی سے کہ وہ دعا امام زمانہ سے اس نشست کا باقاعدہ انتظام کریں. اس حوالے سے ایک چھوٹا سا اناؤنسمنٹ اور بھی سن لیجئے کہ جو لوگ جب سوالوں کی تشنگی اگر رہ گئی ہو تو آغا نے اپنا ای میل ایڈریس اناؤنس کیا ہے, اور جو اگر ای میل کرنا چاہیں, کوشش کرنا چاہیں, تو اس ای میل ایڈریس پہ جو ہے وہ کر سکتے ہیں. ای میل ایڈریس از aqeel.gharavi@gmail.com. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم قل ولیک الحجت ابن الحسن صلواتك علیہ وعلى آبائے فی حاضر الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناشرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزكا توعا وتمتعه فيها سبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين. محمد وعلى محمد صلوات. ای میل ایڈریس جو دوبارہ نوٹ کرنا چاہیں میں دوبارہ